بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد وقال عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وانكحوا الايام منكم اما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز وجل کے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہیں ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں انشاءاللہ العزیز میں اس مختصر سے وقت میں آپ تمام کے سامنے ایک انتہائی اہم موضوع پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا اور آج کا جو میرا موضوع ہوں گا وہ موضوع ہے کہ داماد یا شوہر کے انتخاب کے شرائط اور آداب. ہم نے اس سے پہلے الحمدللہ بیوی کے یا بہو کے انتخاب کے شرائط اور آداب, مطلب اگر ایک انسان نکاح کرنا چاہتا ہے تو اس نکاح کے لیے ظاہر سی بات ہے اگر وہ لڑکا ہے تو لڑکی کا انتخاب ہوں گا. ہم نے پچھلی مرتبہ ایک لیکچر میں یہ تفصیل دیکھا تھا کہ لڑکی کے انتخاب میں کیا کنڈیشن اسلام نے باندھے اور کنڈیشنز کے ساتھ ساتھ کیا جو ہے آداب بھی لحاظ رکھا جائے وہ بھی میں نے رکھے تھے. تو ظاہر سی بات ہے جب میں نے شادی کی بات کی اور لڑکی کے لیے کیا کنڈیشن اور آداب ہو رکھے تو ظاہر سی بات ہے لڑکوں کے لیے بھی ہونا چاہیے کہ ایک انسان اگر اپنی بیٹی کے نکاح کے لیے نکلتا ہے اور ایک لڑکی کو جہاں قبول کرنے کی شریعت نے جو ہے اجازت دی ہے, مطلب ایک لڑکی کا نکاح بغیر اس کی مرضی کے نہیں ہو سکتا, تو وہیں ایک لڑکی کا نکاح بغیر اس کے ولی کی مرضی کے بھی نہیں ہوتا ہے. تو داماد کا انتخاب مطلب ولی اگر چنتا ہے تو, اور شوہر کا انتخاب مطلب ولی اپنی بیٹی سے یا ولی اپنی بھتیجی سے یا بھانجی سے یا نواسی سے یا پوتی سے, مطلب ولی چاہے والد ہو, والد نہ ہونے کی شکل میں چاچا ماموں نانا دادا جو بھی ہوتا ہے اس کا, تو ولی جو ہے اپنی اس جس کو کہیں گے اس بچی سے اجازت لیں گا, ولی بھی راضی ہے اور بیٹی بھی, چونکہ یہ کنڈیشن ہے یاد رکھے. اسلام میں نکاح کے جو چار شرائط ہیں, پہلی ہے ولی کا راضی ہونا, ٹھیک ہے, دوسرا ہے مہر کا طے ہونا, تیسرا ایجاب القبول, مطلب لڑکے کو لڑکی پسند ہو لڑکی کو لڑکا بھی پسند ہو دونوں کے لیے ضروری, لیکن ولی کا راضی ہونا ضروری یاد رکھے, اور دو گواہ ہو, یہ چار کنڈیشن ہے. تو یہاں جو ہے لڑکی کو لڑکا پسند آنا بھی ضروری ہے, لیکن یہاں لڑکی کے معاملے میں ولی بھی راضی ہونا ضروری ہے, اس لیے میں کہہ رہا ہوں داماد اور پھر کہہ رہا ہوں شوہر کے انتخاب میں, چونکہ لڑکی اپنے چوائس سے کسی کو شوہر نہیں بنا سکتی جب تک کہ اس کا ولی اس معاملے میں راضی نہ ہو. تو بہرحال داماد یا شوہر کے انتخاب میں کیا کنڈیشنز ہوں گے, مطلب شریعت نے ایک لڑکے کے چوائس میں کیا کنڈیشنز رکھی ہے. جیسا لڑکی کے معاملے میں ہم نے تمام شرائط دیکھے تھے اور آداب دیکھے تھے کہ لڑکی کو اگر سلیکشن کرنا ہے, ایک جو ہے شادی کے لیے انسان جاتا ہے اور اس کو جو ہے ایک بیوی کا انتخاب کرنا ہے تو کیا کیا چیزیں ذہن میں رکھیں گا, اسی طرح اب ایک آدمی کو اپنی بیٹی کا نکاح کرنا ہے, مطلب وہ جو ہے داماد کی تلاش میں ہے. ایک لڑکی کو ایک والد آپشن دیتا ہے کہ آپ نکاح کے لیے میں یہ لڑکے کو پسند کرتا ہوں, کہ آپ بھی پسند کرتی ہو, تو اس نے کیا کرائٹیریا اس کے ذہن میں ہو. اس لیے کہ عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ جہاں لڑکوں کا معاملہ آتا ہے تو ہمارے پاس لڑکیوں کے لیے تو کئی کرائٹیریا ہیں جو ہم دیکھ چکے, خوبصورتی, مالداری, حسب نصب اور پتہ نہیں کیا کیا, جہیز کتنا لائیں گی اور ساری چیزیں, خوبصورتی کے اپنے گھٹیا سے گھٹیا معیار جو ہم نے بنا لیے وہ سب تو ہو گئے بہرحال, لیکن لڑکوں کے اندر عموماً جو ہے خوبصورتی نہیں دیکھی جاتی عموماً عام طور سے, اور حسب و نصب بھی دیکھا نہیں جاتا, بولتے ابھی کیا ہے لڑکا وہ دیکھو. لیکن ایک چیز ہے جو ہمارے پاس ایک کرائٹیریا بنی ہوئی ہے لڑکوں کے انتخاب میں, کنڈیشن بنی ہوئی چوائس آف, جس کو کہیں گے داماد کے لیے سن ان لا کے لیے, وہ کیا ہے کنڈیشن, مالداری. مطلب لڑکوں کے انتخاب میں جو سب سے بیسک اور سب سے فرسٹ کرائٹیریا ہے وہ کیا ہے,
مالداری کتنا کماتا ہے یا کس کمانے والے خاندان سے ہے، یا تو کماتا نہیں بھی ہے تو خاندان ایسا ہو کہ اب بزنس سنبھال لیں گا کہ پورا جو ہے اسٹیٹ سنبھال لیں گا تو بہرحال خود بخود مالدار ہو جائیں گا، یا پھر کتنا ارننگ کرتا ہو، کہاں رہتا ہے، کیا کرتا ہے۔ اور یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ یہ کمانے کا لڑکوں کا اتنا سیریس میٹر ہو چکا ہے کہ ہماری بہنیں بہت ساری اپنے نکاح کو تاخیر کرتی ہیں، مطلب بہت ساری لڑکیاں شادی نہیں کرتی اس لیے کہ وہ اس جس کو کہیں گے شہزادے کے انتظار میں زندگی گزارتی ہے، جو شہزادہ اس کے خوابوں کا ہے، جو مال و دولت میں بہت اعلیٰ ہوں گا، جو چلتا ہوں گا تو لوگ اس کو سلام کرتے ہوں گے، جس کی گاڑیوں کو، جس کے گھر کو دیکھ کر لوگ واہ واہی کریں گے، جس کے ساتھ جب ہماری یہ بہن شادی کر کے جائیں گی تو اس کی سہیلیوں میں اس کی تعریف اور چرچا ہوں گا، ہے نا، اس کا نام اور نمود ہوں گا۔ تو یہ ایک بڑا خطرناک مسئلہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ایک تو یہ کہ لڑکوں میں صرف مالداری دیکھی جاتی، باقی کچھ نہیں دیکھا جا رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ اس مالداری کو چونکہ کرائٹیریا بنا لیا گیا، بہت ساری بار نکاح کے پیغام آ جاتے ہیں اچھے لڑکوں کے، پھر بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، کون، لڑکی والے یا لڑکی خود۔ کیوں؟ کہ وہ اس پرنس کے انتظار میں ہوتی ہے، اس شہزادے کے انتظار میں ہوتی ہے، اور وہ شہزادے کا انتظار کرتے کرتے زندگی کا لمبا عرصہ گزر جاتا ہے، اور شادی لیٹ ہونے کی وجوہات میں سے یہ بھی ایک وجہ یاد رکھیں۔ بہرحال ہم اس تفصیل میں نہیں جاتے اب شادیاں کیوں لیٹ ہوتی ہیں کیا، لیکن لڑکوں کے لیے جو ایک واحد کرائٹیریا ہمارے سماج میں چلتا ہے، کتنا کماتا ہے، جس کو یا تو اس کے والد کے اسٹیٹس سے، اس کے خاندان کے اسٹیٹس سے، یا اس کی ڈگریز سے اندازہ لگایا جاتا ہے کہ نہیں ڈگریز ہیں تو کچھ نہ کچھ فیوچر تو انشاءاللہ برائٹ ہے، ابھی جو بھی ہے، ابھی 10,000 کماتا ٹھیک ہے، لیکن ڈگریز اس کی اتنی اعلیٰ، اتنی ہائی ہے کہ انشاءاللہ فیوچر میں وہ 1-2 لاکھ کما لیں گا، یا کم از کم اس کے باہر جانے کے پلانس ہیں، گلف جانے کے پلانس ہیں، اگر پلانس بھی ہے تو لوگ دے دیتے، اچھا پلان ہے تو ٹھیک، پلانس ہے جانے کے، اور وہ یہ سوچ رکھتا ہے کہ بیوی کو بھی ساتھ لے جائیں گا تو بولتے بس پھر اس کو دینا چاہیے، سمجھ رہے بات کو۔ تو یہ ایک بڑا اہم کرائٹیریا ہو چکا ہے ہمارے پاس۔ اور ایک اور کرائٹیریا اس میں کیا ہوتا ہے مالداری کے علاوہ جو لڑکوں میں آج کل دیکھا جاتا ہے، وہ یہ شارٹ فیملی ہونا، بہنیں کم سے کم ہوں، اگر والدہ کا انتقال ہو گیا تو سہنے پہ سہاگا، چونکہ ساس نہیں رہیں گی بیٹی کو جاتے ہی، تو یہ سب کرائٹیریا بھی دیکھ، چھوٹا خاندان ہو، چھوٹا تو پھر کم خرچ کریں گا، جو کچھ خرچ کریں گا مجھ پہ ہی خرچ کریں گا، ہماری بیٹی بھی خرچ کریں گا، یہ سب فالتو کرائٹیریاز اور کنڈیشنز اور آداب جو ہم نے ایٹیکیٹس اور سوسائٹی نے بنا لیے، سب کو ہم کو توڑنا ہے، اور توڑ کر ہمیں اس طریقے پہ جانا ہے جو طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ نے ہم تک بھیجا ہے، اور وہ واحد طریقہ ہے دنیا میں زندگی گزارنے کا، اور اسی طریقے پہ اگر ہمارے نکاح ہوں گے اور دنیا کے سارے معاملات ہوں گے تو انشاءاللہ عزیز ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے اور آخرت میں بھی فوز اور فلاح کامیابی حاصل کریں گے، سکسیس گین کریں گے، یاد رکھ لیجیے۔ تو وہ کیا کرائٹیریا ہے کنڈیشن سے لڑکے کے انتخاب میں، چوائس میں، آئیے ہم وہ دیکھ لیتے ہیں، اور انشاءاللہ عزیز ان کنڈیشنز کے اندر کچھ واقعات بھی رکھتا چلا جاؤں گا انشاءاللہ عزیز۔ آئیے، پہلا کنڈیشن جو ایک لڑکے کے انتخاب کے لیے، داماد کے انتخاب کے لیے، ٹھیک ہے، وہ کیا ہوں گا، اور شوہر کا انتخاب کوئی لڑکی کرتی ہے ولی راضی ہونے کے بعد تو وہ کرائٹیریا کیا ہوں گا۔ فرسٹ کرائٹیریا کنڈیشن یاد رکھیے، جو سورۃ البقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 میں اللہ نے بیان کر فرمایا، وَلَا تُنكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى تُؤْمِنُوا، کہ مشرک مردوں سے نکاح مت کرو جب تک کہ وہ با ایمان نہ ہو جائے۔ آگے فرمائے، مومن عورتوں کو مشرک مردوں سے زوجیت میں نہ دو جب تک کہ وہ ایمان نہ لائے، مشرک مرد سے خواہ وہ تمہیں کیا ہی بھلا لگے، مومن غلام زیادہ بہتر ہے۔ مطلب فرسٹ کرائٹیریا سلیکشن آف داماد میں، داماد کے انتخاب میں، وہ کیا ہے، ایمان والا ہونا، با ایمان ہونا۔ مردوں کے اس میں، مطلب لڑکی کے انتخاب میں ہم نے یہ بات دیکھی تھی، لیکن لڑکی کے انتخاب میں مردوں کو ایک ایکسٹرا چوائس تھی، وہ کیا تھی، وہ کتابیہ سے بھی نکاح کر سکتا تھا، مشرکہ کو تو نہیں، لیکن کتابیہ اس کے لیے تھی، مطلب مومن کے علاوہ کتابیہ، کتابیہ مطلب وہ عورت جو یہود و نصارہ میں سے ہو، لیکن پاک دامن ہونا وہاں بھی کنڈیشن اور شرط تھی۔ تو یہود و نصارہ میں سے اگر کوئی خاتون ہوتی ہے تو مسلمان مرد نکاح کر سکتا ہے، لیکن مسلمان عورت کو مومن کے علاوہ کوئی آپشن اور چوائس نہیں ہے۔ یہ غلط فہمی ہوتی ہے، ارے مسلمان مرد اگر یہود و نصارہ سے شادی کر سکتے ہیں بغیر مذہب تبدیل کرائے کے، تو اس کا مطلب مسلمان عورت بھی نہیں، یہ کنڈیشن صرف اور صرف مرد کے لیے ہے یہ بات۔ تو یہاں اللہ نے فرمایا کہ مومن عورتوں کو مشرک مردوں کی زوجیت میں مت دو، نکاح میں مت دو جب تک کہ با ایمان نہ ہو جائے، اس لیے کہ مشرک مرد خواہ کتنا ہی تمہیں اچھا لگے، کسی بھی وجوہات کی بنیاد پہ جو دنیاوی کرائٹیریاز ہے، وہ اس سے زیادہ بہتر غلام ہے جو مومن ہو۔ تو اس آیت سے پتہ چلا
سب سے امپورٹنٹ چیز اور فرسٹ کنڈیشن میرج کے لیے اگر کوئی داماد کا انتخاب کرتا ہے شوہر کے لیے خواہش کرتی ہے ہماری بہن تو اس کے لیے کیا کرائٹیریا ہے؟ با ایمان ہونا. جو آج کے دور میں سمجھنا اس مسئلے کو بہت زیادہ بے انتہا ضروری ہے, جبکہ ایمان کے علاوہ بھی لوگوں نے دنیاوی خوبصورتی, مال و دولت, خاندان کو کرائٹیریاز بنا لیا, جبکہ وہ با ایمان ہوتا ہی نہیں سرے سے. سمجھے آپ؟ تو فرسٹ کرائٹیریا, فرسٹ کنڈیشن میرج کے لیے اگر داماد کا سلیکشن ہم کر رہے ہیں تو وہ ہے با ایمان ہونا. چاہے پھر کتنا ہی غریب ہو, سٹیٹس کے اعتبار سے غلام کیوں نہ ہو, وہ زیادہ بہتر ہے ایک غیر ایمان والے سے, ایک مومن جو ایک مشرک سے جو شرک کرتا اللہ کے ساتھ. میں سمجھتا ہوں کنڈیشن بہت واضح ہے. تو ایک مومنہ کے لیے بالکل جائز نہیں ہے کہ وہ کسی اور سے نکاح کرے سوائے ایک مومن کے. یہ فرسٹ کرائٹیریا اور فرسٹ کنڈیشن ہے. لیکن اس میں بھی بہت سارے لوگ اس حدود کو لانگ کر شادیاں کرتے ہیں اور بعد میں ساری زندگی سوالات کرتے ہیں اور پچھتاتے ہیں کیا ہماری شادی درست ہے. اب کیا کہیں گے؟ قرآن نے کہہ دیا نکاح نہیں ہوتا ایسے. مومن ہونا کنڈیشن ہے, یا مسلمان مرد ہے تو مومن یا کتابیہ ہونا کنڈیشن ہے, اہل کتاب. ٹھیک ہے؟ تو یہ تھا فرسٹ کرائٹیریا, فرسٹ کنڈیشن نکاح کے لیے. آئیے سیکنڈ کنڈیشن کی طرف بڑھتے ہیں. سیکنڈ کنڈیشن, یس آداب, بہرحال وہی مکس چلتے جائیں گے ہم لوگ آگے. ٹھیک ہے؟ سیکنڈ کنڈیشن اس کے لیے جو ہوں گی نکاح کے لیے, اور تھرڈ, دونوں کو ایک ساتھ لا دیتا ہوں چونکہ وہ ایک ساتھ روایتوں کے اندر آتے ہیں. تو سیکنڈ اور تھرڈ کنڈیشن جو ہے وہ یہ ہے, دیندار اور با اخلاق ہو. دیندار مطلب ایمان والا تو ہے, ہو گیا فرسٹ کرائٹیریا. لیکن ایمان والے تو بہت ہیں لیکن پریکٹیسنگ کتنے ہیں, ہے نا؟ تو پریکٹیسنگ ہو, دیندار ہو, سیکنڈ کرائٹیریا, اور تھرڈ با اخلاق ہو. اور ان دونوں باتوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں ایک ساتھ رکھا, اس لیے میں اس کو ایک ساتھ رکھ رہا ہوں سیکنڈ اور تھرڈ کنڈیشن. آئیے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے حدیث کے اندر, جب تمہیں کوئی نکاح کا پیغام دے اور اس کے دین اور اخلاق اچھا ہو تو اپنی بہن یا بیٹی کو اس سے نکاح کر دو, ورنہ فساد مچ جائے گا. اور یہ روایت جامع ترمذی کی ہے. کیا فرما رہے ہیں آپ جامع ترمذی کی روایت میں؟ جب تمہیں کوئی نکاح کا پیغام دے اور اس کے دین اور اخلاق اچھا ہو تو اپنی بہن یا بیٹی اس کے نکاح میں دے دو, ورنہ بڑا فساد ہوں گا. مطلب جب تم دین اور اخلاق کو چھوڑ کر دوسرے کرائٹیریاز کے بیسس پر لوگوں کو اپنی بیٹی یا اپنی بہن دوں گے تو بڑا فساد ہوں گا. یا دوسرا معنی ہے, دیندار لڑکوں کا رشتہ آ جائے تو نکاح کر دو ورنہ فساد ہوں گا, اس لیے کہ تم دوسرے کرائٹیریاز کو ڈھونڈو گے جو کہ غیر شرعی ہوں گے, یا پھر اپنے نفس پہ تم خود ظلم کر لو گے ان کرائٹیریاز کو باندھ کے. جیسا آج ہوا, ہم نے اپنے کرائٹیریاز اڈاپٹ کیے لڑکی کی چوائس میں, لڑکوں کی چوائس میں, آج ہمارے نکاح مشکل اور مہنگے ہو چکے ہیں, اور ہوتے بھی تو اللہ رحم کرے کئی فیصد در میں جلدی جلدی ٹوٹ بھی جاتے ہیں, ڈیورس ہو جاتا ہے, ڈائیورس ہو جاتا ہے, طلاق ہو جاتی ہے, خلے ہو جاتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ تو یہ چیز کو سمجھنا ہے. پھر آگے آپ فرماتے ہیں, سنیے غور سے آگے کیا فرماتے ہیں. فساد ہوں گا, عرض کیا گیا, اگر اس میں کچھ جسمانی نقائص ہو تو, فزیکل ڈسیبلٹیز بھی ہو تو, ہاتھ خراب ہے, پیر خراب ہے, انگلی نہیں ہے, ہاتھ برابر نہیں ہے, ناک ٹوٹی ہوئی ہے, کان خراب ہے. کیا پوچھا جا رہا ہے سوال؟ کہ اگر وہ لڑکا جس کا رشتہ آیا میری بہن یا بیٹی کو, فزیکل ڈسیبلٹیز بھی ہو تو, لیکن دینداری اور باخلاق ہے, لیکن فزیکل ڈسیبلٹیز ہو تو, جسمانی نقائص ہو تو بھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تو بھی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات تین مرتبہ دہرائی کہ جب کوئی ایسا شخص رشتہ طلب کرے جس کا دین اور اخلاق تمہیں اچھا لگے اس سے نکاح کر دو. جب تمہیں کوئی ایسا شخص رشتہ بھیجے تمہاری بہن یا بیٹی کے لیے جس کے دین اور اخلاق اچھا ہو تو نکاح کر دو. جب تمہاری بہن اور بیٹی کے لیے کوئی شخص دیندار دین اور اخلاق والا رشتہ بھیجے تو اس سے نکاح کر دو. پہلے فرمایا ایک بار, دیندار اخلاق ہو تو نکاح کر دو. پوچھا گیا جسمانی نقائص ہو تو, فزیکل ڈسیبلٹیز ہو تو, اگزامپل میں نے دے دیا, ہاتھ خراب ہے, پیر خراب ہے, ناک خراب ہے, دانت خراب ہے, کان خراب ہو سکتا ہے کسی مرد کا, تو کہا تب بھی دے دو, کوئی مسئلہ نہیں, اس لیے کہ اس کے پاس کیا ہے, دینداری. جیسا میں ہمیشہ کہتا ہوں نا, جنت میں جا کے تو ہم پرفیکٹ ہیومن بینگس ہو جائیں گے, دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا پرفیکٹ ہیومن بینگس. ہم ویسے اگیں گے جیسے سبزیاں اگتی, جھاڑوں کی طرح پھر سے لگیں گے اور پرفیکٹ ہو جائیں گے, اتنے پرفیکٹ خوبصورتی میں کہ دنیا کی عورتیں حوروں سے زیادہ خوبصورت ان کی سردار ہو جائیں گی, اور دنیا کے مرد یہ اتنی خوبصورت ہوں گے کہ عورتیں ان کی جا بجا تعریفیں کریں گی اپنی مردوں کی, اپنے شوہروں کی, کہ آپ تو اور خوبصورت لگے. بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ مرد گھر سے باہر نکلے گا, جب بازار جائیں گا تو جنت کے بازار ایسے بازار ہے جس کے اندر ہوائیں چلتی ہیں اور مشک اڑتا ہے, اس کے اندر مشک اڑتا ہے, وہ آ کر چہرے پر لگتا ہے. جب چہرے پر لگتا ہے تو مردوں کی خوبصورتی اور بڑھ جاتی ہے.
لیکن اتنے ہی دیر میں ان کی عورتیں جو جنت میں ہوں گی ان کی خوبصورتیاں بھی بڑھ جائیں گی۔ جب یہ مرد گھر واپس لوٹیں گے تو ان کی بیویاں ان سے کہیں گی، آپ تو اور بھی خوبصورت ہو گئے جانے سے پہلے جتنے نہیں تھے۔ تو وہ شوہر کہیں گے، میں جب گھر سے نکلا تھا تم اب واپس آئے تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہو گئی۔ دنیا کے بازار میں جانے سے چہرے کالے پیلے ہو جاتے ہیں، وہ بازار ویسے نہیں ہے نا۔ تو خوبصورتی بڑھتی چلی جا رہی، مردوں کی بھی عورتوں کی بھی، مردوں کی بھی عورتوں کی، ہے نا۔ ڈسیبلٹیز ختم ہو جائیں گی، پرفیکٹ ہیومن بینگس ہوں گے سب۔ لیکن دنیا میں چونکہ ہماری بہن نے، بیٹی نے، ان کے والدین نے، ان کے سرپرستوں نے چوائس کی تھی دینداری کی، اور دیندار لڑکے سے نکاح کیا تھا، گو اس میں تھوڑی فزیکل ڈسیبلٹیز تھی، تو ان کو اس چوائس کا اجر ملے گا یہاں تک، اور ہمیشہ کی زندگی آرام سے گزرے گی۔ بہریا تو کیا حدیث میں آ رہا، دیکھیے آپ، جس کی دینداری اور اخلاق، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے کیا کرے، دینداری اور اخلاق دونوں کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ کبھی ایک انسان دیندار ہو سکتا ہے، نمازی ہے، روزے دار ہے، پرہیزگار ہے، لیکن اخلاق اچھے نہیں ہوتے ہیں، کیسا، کنجوس ہے، کنجوس ہے، دیندار ہے، دینداری میں کوئی کمی نہیں ہے، اب کنجوس دیتا ہی نہیں ہے خرچ کو، ٹھیک ہے۔ یا اسی طرح ایسی کوئی عادت ہے جو آپ کو جس سے گھن آئے، ناپسند ہو، نماز میں کوئی کمی نہیں، دین میں کوئی کمی نہیں، لیکن اخلاق میں کمی ہو سکتی ہے۔ تو کہا دینداری اور اخلاق دونوں دیکھو۔ تو جیسا مثال کے طور پر خرچ نہ کرتا ہو، یہ بھی ہے، اسی طرح جو ہے بات چیت درست نہ کرتا ہو، دیندار برا ہے لیکن بات چیت برابر نہیں ہے، ہے نا، ہوتا ہے نا۔ اب کوئی سوال کرے گا، ایک مرد کی دینداری تو پتہ چل سی، اخلاق کیسے پتہ چلیں گے کہ وہ بیوی کے ساتھ کیسا رہتا ہے؟ تو علماء لکھتے ہیں اس کے گھر کے عموماً مرد کیسے رہتے ہیں عورتوں کے ساتھ، اس سے آپ پتہ کر سکتے ہیں وہ بچہ بھی کیسا رہے گا۔ ایک عمومی طور سے، جیسے کہ والد کا کیا بیہیویئر ہے والدہ کے ساتھ، بھائی کا کیا بیہیویئر ہے اس کی بھابھی کے ساتھ، تو اس سے ان کے گھر کے مردوں کا سلوک عورتوں سے پتہ چل سکتا ہے، کوئی ایسی ناممکن چیز نہیں۔ تو دینداری کے ساتھ ساتھ اخلاق بھی یاد رکھیے ضروری ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کو جو نکاح میں دیا، صرف اور صرف ان لوگوں کی دینداری کو اپنے ذہن میں رکھا، حالانکہ اس میں سے کچھ تو بالکل مالی اعتبار سے بالکل اس کو کہیں گے غریب تھے، فقیر تھے، مسکین تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیوں کے نکاح ہوئے تین لوگوں سے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیٹی کے انتقال کے بعد دوسری دی، تو تین داماد ہوئے آپ کے، ہے نا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو العاص جو ایمان نہیں لائے تھے پہلے، لیکن یہ بھی با اخلاق انسان، با کردار انسان تھے، ٹھیک۔ دوسرے عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ، جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بیٹی کے انتقال کے بعد دوسری دی، اور دوسری کے انتقال پہ کہا کہ عثمان اگر تیسری بیٹی بھی میری کوئی ہوتی تو میں اسے بھی تمہارے نکاح میں دے دیتا، اس لیے کہ عثمان کے اخلاق بہت ہی اعلیٰ تھے، اتنے اعلیٰ تھے کہ ایک مرتبہ، اور اتنے اخلاق، اتنے باحیا تھے آپ کہ ایک مرتبہ صحابہ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں پنڈلی تک آپ کا کپڑا اٹھا ہوا تھا، جو کہ بالکل جائز ہے، کوئی مسئلہ نہیں، پنڈلی تک آپ کا کپڑا اٹھا ہوا تھا، اور عثمان ابن عفان آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رکو، عثمان کو تھوڑی دیر رکو، اور اپنے کپڑے کو نیچے کر لیا۔ صحابہ نے کہا یہ کیا، ہم تو بیٹھے تھے اور آپ کپڑا اوپر کیے ہوئے تھے؟ تو کہا میں کیوں نہ اس سے حیا کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ عثمان ابن اتنے حیادار تھے، بہت حیادار تھے، بہت زیادہ حیادار تھے، ٹھیک ہے۔ تو کہا میں اس سے کیوں نہ حیا کروں جس سے فرشتے حیا کرتے ہیں، اور اپنا کپڑا نیچے کر لیا۔ حالانکہ کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن عثمان ابن عفان بہت ہی باہیا تھے، بہت شرما جاتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے اپنا کپڑا نیچے کر لیا، سمجھ رہے بات۔ تیسرے داماد آپ کے تھے علی بن ابی طالب، ہم سب جانتے ہیں آپ کتنے غریب تھے ابتدائی دور میں، جب نکاح ہوا تو آپ کے پاس گھر میں کچھ نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، یہاں تک کہ سونے کے لیے، بچھانے کے لیے، اوڑھنے کے لیے بھی کچھ نہیں تھا، پینے کے لیے پانی کے لیے بھی کچھ نہیں تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ اپنے داماد ہونے والے، چونکہ آپ کی کفالت میں حضرت علی تھے، ظاہر سی بات ہے کفیل بھی تھے آپ اور سسر بھی تھے ہونے والے، تو آپ نے حضرت علی رضی اللہ ان کے پیسوں سے ہی ان کو کچھ سامان دلایا، ہے نا۔ روایت میں آتا ایک پانی کی تھیلی، چند گلاس، ایک چکی، ایک تکیہ جس میں گھاس بھری ہوئی تھی، اور ایک اوڑھنے کے لیے چادر، چونکہ حضرت علی کے پاس وہ بھی نہیں تھا، آپ کہا شادی کرو گے تو یہ تو ہونا نا، کچھ نہ کچھ سونے کرنے، تو پھر انہوں نے وہ خریدا اپنے ہی پیسوں سے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کر دلایا، سمجھے آپ۔ تو آپ نے اخلاق دیکھے، یاد رکھیں، یہاں کہیں بھی آپ نے خاندان، مال، دولت، مقام، مرتبہ یہ نہیں دیکھا، دیندار ہے، با اخلاق ہے، اپنی بیٹیوں کو آپ نے دے دیا، یاد رکھی، دے دیا، یاد رکھی۔ اسی طرح فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کا واقعہ صحیح مسلم کی روایت ہے، وہ اپنا واقعہ بیان کرتی کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں گئی، جب میرے شوہر سے میری جو ہے طلاق ہو گئی، تو میں گئی اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دو لوگوں کے رشتے آئے ہیں، میں کیا کروں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کے تعلق سے بیان کیا کہ اس میں ایک
یہ خرابی اور اس میں ایک یہ خرابی ہے. تو وہ کہتی میں نے دونوں سے نکاح نہیں کیا اور ایک تیسرے انسان سے جو ہے نکاح کر لیا. پھر وہ فرماتی ہے آپ سے ان کا ارشاد سن کے انہوں نے کسی اور سے نکاح کر لیا اور انہوں نے جو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے نکاح کا پیغام ان کو آیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر مشورہ لیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا مشورہ دیا اور وہ کہتی ہے کہ میں نے پھر نکاح کر لیا اور اللہ نے نکاح میں خیر و برکت دی. سمجھا؟ تو یہاں ایک بات اور پتہ چلی, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوال ہوا دو صحابہ کا, آپ نے دونوں کی کچھ ایسی باتیں بتلائی جو اخلاق کے اعتبار سے وہ صحابیہ کے لیے درست نہیں تھی, وہ برداشت نہیں کر پا سکتی تھی, اور انہوں نے کہا میں نے پھر جو ہے اسامہ سے شادی کر لی, ان دونوں سے شادی ترک کر دی. اس سے ایک مسئلہ یہ بھی پتا چلا کہ اگر کوئی آپ کے پاس آئے اور کہے میری بیٹی میری بہن کو ایک رشتہ آیا ہے اور یہ لڑکے کا رشتہ ہے کیا کروں, تو یہاں منہ بند کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے. اگر اس لڑکے میں کوئی قباحت کوئی برائی ہے جو معاملات سے متعلق ہے, جو شادی کے معاملات کو خراب کر سکتی ہے, فوراً بیان کرنا چاہیے. ہمارے سماج میں کیا ہوتا ہے, کوئی آتا ہے پوچھتا ہے لڑکی مجھے دینا ہے لڑکا دینا ہے, خاموش بڑھ جاتے, چپی اختیار کر لیتے, پھر شادی کے کچھ مہینے بعد کیسا چل رہا کیسا چل رہا کیسا چل رہا, پھر پتا چلا ٹوٹ گیا تو بولتے ہم کو تو پہلے سے معلوم تھا, اب ہم نے بولے نہیں تم کو. کیوں نہیں بولے؟ وہ ہم کو ذرا ڈر لگ رہا تھا, ہم کو شرم آ رہی تھی, ہم کو لگا اب تم نے طے کر لی ہوں گے, ہم کو لگا تمہاری کتنے گہرے تعلقات ہیں, ہم کو کیا مطلب آپ ان کا ایک کو بیچ میں پڑنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً بیان کر دیا. پتا چلا کہ اگر کوئی پیغام یا رشتہ یا معاملات کا کوئی ایشو ہو اور کوئی آ کر آپ سے کوئی بات پوچھے اور اس کی کوئی ایسی بات جو اس کے سامنے کی جائے اس کو ناپسند ہو, جس کو غیبت کہتے ہیں, وہ کرنا بھی پڑے تو یہ جائز غیبت ہے, بلکہ جائز نہیں میں کہتا ہوں واجب غیبت ہے. یہ غیبت کرنا پڑیں گی آپ کو, یہ واجب ہے. سمجھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیٹھ پیچھے ایسی بات کہی کہ سامنے کہتے تو برا لگتا, بات صحیح ہے, لیکن یہ کرنا پڑے گا, یہ غیبت میں شامل نہیں ہے, اس کا عذاب نہیں ہے, اس کا گناہ نہیں ہے, بلکہ آپ یہ نہیں کریں گے تو آپ کو گناہ ملیں گے. اس لیے کہ ایک آدمی آپ سے مشورہ لینے آ رہا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدین النصیحہ, دین خیر خواہی ہے. یا تو آپ بول دے پھر میں تو بتا ہی نہیں سکتا ہوں, آپ کسی اور سے پوچھیے وہ زیادہ اچھا بتا سکتا ہے, یا ہے معلوم تو بالکل بتائیے, اچھے انداز سے بتائیے, لیکن جس کو بتایا جا رہا ہے وہ بھی اخلاق والا ہو. نہیں تو پتا چلا آپ بولے دیکھو بھائی میرے کو جو معلوم ہے نا وہ معاملات میں اچھا نہیں ہے, اور وہ آدمی جا کے بولا ہاں تمہارے بارے میں انہوں نے بولے تو معاملات میں اچھے نہیں, اب دیکھو اس کے سر پہ تلوار, مطلب اپنی تلوار ہٹا کے اس کے سر پہ رکھ دی, اب وہ پوری زندگی اس کے پیچھے بھاگتے رہتا, تو نے بولا تو میری شادی نہیں ہوئی تیرے وجہ سے. تو سامنے والے کو بھی اتنا عقل ہونا چاہیے, بولنا نہیں چاہیے. ایک واقعہ ایسی ہوا, میرے پاس کوئی آیا مجھ سے کہا کہ فلاں لڑکا کیسا ہے, مجھے پتا تھا اس میں بہت ساری برائیاں ہیں, تو میں نے کہا دیکھو چونکہ شادی کا مسئلہ اور یہاں واجب ہے میرے لیے آپ کو بتانا, آپ اپنی بہن کو مت دیجیے. بہرحال انہوں نے شادی کری دی اس سے. اب شادی جب ہوگی اس کے بعد وہ لڑکا آ کے مجھے بولنے لگا بہت غیبت کے درد دیتے, میری غیبتیں کی تھی فیض بھائی نے, ایسا بولے تھے کہ شادی مت کرو لڑکے سے, میرے کو ایسا کیے, میرے پیٹھ پیچھے خنجر گھونپ دیے, فلاں کیے فلاں کیے. بہرحال جو بھی ہوا, تھوڑے دن بعد وہ آدمی کی اس عورت سے طلاق ہو گئی, وہی برائیوں کی وجہ سے جو میں نے بتا دی تھی, اس میں یہی بد اخلاقیاں ہیں جو شاید آپ کی بہن کو نہیں جمیں گا. پھر وہ تھوڑی دیر بعد ان کے بھائی اور وہ بہن آئی جس کے بیچاری کی طلاق ہو گئی تھی, اللہ رحم کرے, پھر مجھ سے کہنے لگے کہ اس نے ایسا سا دھوکہ دیا, ہم نے آپ کی بات نہیں سنی. جب میں نے کہا آپ نے بات نہیں سنی یہ غلطی, اور وہ تلوار میرے سر پہ جو ٹیک دی وہ دوسری غلطی تھی, آئندہ سے اب میں کیوں بولوں گا کسی, آپ نے تلوار بھی رکھ دی نا میرے سر پہ, وہ آدمی پورا ٹائم مجھے وہ کرتے رہا. اب آپ آ کے بول رہے وہ غلطیاں تھیں جو میں نے بتایا, لیکن مجھے جو تکلیف ہوئی پانچ چھ مہینے تک جب تک نکاح میں تھی آپ کی بہن, وہ آ کے بولتے رہا فیض میں نے ایسا کیے, تو آپ نے سمجھنا چاہیے تھا, یہ بات پرسنل تھی ہماری, آپ نے مجھ سے پوچھا میں نے جواب. تو کبھی کبھار ہماری غلطی کی وجہ سے بھی لوگ ہم کو پھر ڈائریکشن نہیں دیتے, بولتے یار یہ ڈائریکشن ان کو دو, یہ پکڑ لیتے اب گھر نہیں مل رہا, تو نے ڈائریکشن دیا اب تو ہی بتا لے جا کر, یہ بھی سمجھ. تو آپ سب نے کیا بولا, تو دینداری اور دوسری چیز کیا ہے اخلاق, دو چیزیں اچھی ہو کر دو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے جامع ترمذی کی روایت ہے, آپ نے فرمایا تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں سے اچھا ہو, اور میں اپنے گھر والوں سے تم سب میں سب سے اچھا ہوں. تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں سے اچھا ہو, مطلب بیوی سے اچھا ہو, اور میں تم سب میں اپنی بیویوں سے سب سے اچھا ہوں. تو اگر ایک شوہر کا کیریکٹر ویریفیکیشن کرنا ہے, سی وی کرنا ہے, تو کسے کرنا پڑے گا؟ بیوی جو بولیں گی وہ ویسا ہے, وائف بولیں گی وہ کیسا ہے. تم میں سب سے اچھا وہ ہے جو اپنی بیویوں سے سب سے اچھا ہے, اور میں تم سب میں اپنی بیویوں سے سب سے اچھا ہوں. تو ہسبینڈ کیسا ہے, آدمی کیسا ہے, کون دے سکتا ہے سرٹیفکیٹ؟ اس کی وائف دے سکتی ہے. دیکھیے اسلام نے کیسا مقام دیا عورتوں کو, دور جہالت میں کیا مقام تھا, اور آج بھی جو سوسائٹی یہ کہتی ہے ہم نے عورت کو بہت اونچا کیا, انہوں نے کیا کر دیا. میں سمجھتا ہوں تفصیل میں جاننے کی ضرورت نہیں, عورتوں کے حقوق میرا پورا لیکچر ہے, میں نے بتا دیا حقوق اور لبرلائزیشن کے نام پہ, آزادی کے نام پہ عورتوں کو کیسے غلام بنایا گیا آج کے دور میں. اسلام نے ریئل آزادی دی ان کو. تو کہا تم میں اچھا وہ ہے جو بیویوں سے اچھا ہو, اور میں اپنی بیویوں سب سے اچھا ہوں. ٹھیک ہے, تو پتہ چلا عمومی اخلاق کا پتہ کریں اس کے تعلق سے, اور ان کے آس پاس ان کے گھر والوں ان کے گھر کے مردوں کے اخلاق سے بیویوں کے ساتھ کیسے پتہ چل جائیں گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہوا تیسرا اور چوتھا, دیندار ہو, پہلا ایمان والا ہو, دیندار ہو, دوسرا تیسرا
ہم نے دیکھا با اخلاق. چوتھا کرائٹیریا یا چوتھی چیز جو دیکھیں گے وہ کیا ہے, اور پانچویں دونوں ایک ساتھ ہے, فورتھ اینڈ ففتھ, چونکہ یہ بھی ایک ساتھ ایک ہی آیت میں آتی ہے اس لیے ایک ساتھ رکھ رہا ہوں, لیکن یہ فورتھ اور ففتھ ہے, وہ کیا ہے؟ خوی اور امین ہو. خوی سمجھتے ہیں نا, خوی طاقتور, اور امین ہو امانت دار. یہ دو صفتیں بھی اور ایک ساتھ آتی ہے اس لیے ایک ساتھ رکھ رہا ہوں. یہ ہے فورتھ اینڈ ففتھ کیریکٹرسٹکس کہ ایک ہسبینڈ کا سلیکشن, ایک داماد سن ان لا کا سلیکشن کیسے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو قوی اور امین ہو, اور قرآن نے اس تعلق سے ایک پورا واقعہ بیان کیا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے علاقے سے, چونکہ وہ ان پر ایک کیس ہو چکا تھا اور ان کے ہاتھ سے ایک مرڈر ہو چکا تھا. ہوا کیسے؟ دو لوگ لڑ رہے تھے, ایک قبطی تھا, کوپٹک تھا, مصری تھا, اور دوسرا بنی اسرائیل سے تھا. بنی اسرائیل والے نے آواز دی کہ اے موسیٰ میری مدد کرو. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گئے, قبطی چونکہ ظلم کر رہا تھا اور بنی اسرائیل غلام تھے, وہ مار رہا تھا. موسیٰ علیہ السلام نے اس کو پش کرنا چاہا, دھکا دینا چاہا, مطلب ہٹانا چاہا, وہ ہٹ نہیں لگا. تو انہوں نے پنچ مارا, سوچا یہ کہ پنچ ماروں گا, مکہ ماروں گا تو وہ ہٹ جائیں گا, لیکن وہ پنچ اتنا زوردار تھا کہ وہ انسان اس پنچ سے وہیں مر گیا. اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت یاد رکھی ہوتی ہے, یہ بہت زیادہ خوی جسامت کے ہوتے ہیں, بہت طاقتور ہوتے ہیں, عام انسانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کو بہت تیز بخار آتا تھا. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ایسا بخار تو ہم کو نہیں آتا ہے, تو کہا مجھے دو آدمیوں کے برابر بخار آتا ہے, دو آدمیوں کے برابر مجھے بخار آتا ہے. تو کہا آپ کو کیا ثواب بھی ڈبل ہے؟ تو کہا ثواب بھی مجھے ڈبل ملتا ہے اس کا. مطلب انبیاء بہت طاقتور انسان ہوتے ہیں. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے خالی پنچ ایک وہ کیا سائڈ لائن کرنے ہٹانے اور اس کی ڈیتھ ہو گئی, لیکن یہ انٹینشنل مرڈر نہیں تھا. انبیاء کبھی بھی ظلم نہیں کرتے, لیکن وہ چڑا رہے تھے, خطا ہو گئی, قتل خطا, بائی مسٹیک, ایکسیڈنٹل ڈیتھ, جس میں کوئی انٹینشن نہیں تھا ہٹانے کا. سمجھ رہے؟ اب ایک آدمی نے سامان اٹھایا, کرین سے بازو کر رہا ہے, سیفٹی میجرس پورے لیے گئے, پھر بھی کرین گر گئی, سامان چھوٹ گیا, کوئی مر گیا, تو یہ ایکسیڈنٹل ڈیتھ ہوتی ہے. چیک کیا جاتا ہے کہیں اس میں کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ اس نے ایسا نیگلیجنس کیا, ایسی خطا کی, ایسی بھول کی جس کی وجہ سے مرڈر ہوا, یا واقعی میں ایکسیڈنٹل تھا. اگر ثابت ہو جائے واقعی میں ایکسیڈنٹل تھا تو بچ جاتا ہے, چھوڑ دیا جاتا ہے, تھوڑی سزا تو ملتی ہے, لیکن اگر اس میں اس کا نیگلیجنس تک جیسا جس کی وجہ سے وہ مر گیا تو پھر اس کو سزا اس کو بھی ملتی ہے. تو موسیٰ علیہ السلام نے بالکل بچ, اب وہ وہاں سے نکل کر کہاں چلے گئے؟ مدین پہنچ گئے اپنی جان کو بچانے کے لیے. مطلب چلے گئے, بے گھر ہے, بے خاندان ہے, ویسے خاندان آپ کو پتہ بھی نہیں تھا آپ کا کون سا ہے, تو بے گھر بھی ہے, شاہی ٹھاٹ باٹ ختم ہو گئے, حسب نصب کوئی نہیں جانتا, مال و دولت کیا فقیر بن گئے. خود موسیٰ علیہ السلام کی زبانی سنی کیسے ہو گئے تھے وہ. اللہ فرماتا سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 24 میں اللہ نے فرمایا ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر. وہ کہتے ہیں پروردگار اے میرے اللہ, میں اس کا محتاج ہوں کہ تو مجھ پر اپنی نعمت نازل کر, میں محتاج ہوں, انی فقیر. وہ کہہ رہے ہیں خیر فقیر, میں خلاش ہو چکا ہوں, میں فقیر ہو چکا ہوں, میں تجھ سے مانگتا ہوں بھی کس چیز کی. سمجھے کہ اے میرے اللہ میں اس کا محتاج ہوں, فقیر ہوں, کہ تو مجھ پر اپنی نعمت نازل کر. یہ حالت ہو گئی تھی, کچھ نہیں بچا, حکومت سے بھاگ کر آئے ہیں, سب کچھ جو بھی پوزیشن وغیرہ تھی ختم ہو چکی ہے, اب کوئی پہچانتا نہیں. اب پہنچ گئے مدین. مدین جب پہنچے, یہ مدین بولے تو یہ جو ہے سینا جو ہے, یا سعودی عرب کا اوپری حصہ, یا سینا کا, آپ میپ اگر ایگزیکٹ دیکھیں تو آپ کو لوکیشنز وغیرہ اس کے پتہ چل سکتے ہیں, جس کو آج کے زمانے ہم کہیں گے فلسطین کا کچھ حصہ, جارڈن کچھ حصہ ہوتا ہے. مدین بولتے ایک بہت بڑے علاقے کو کہا جاتا ہے فلسطین وغیرہ کے, ایک سائڈ میں جو ریڈ سی مطلب مصر سے نکل کر جو اوپری حصہ سائنائی, جس کو آج کے زمانے میں عام زبان بول سکتے ہو, مدین کہلا جاتا تھا. اب بہرحال مطلب مصر سے ملک چینج کر کے آپ آئے ہیں پیدل. ٹھیک, اب جب پہنچے تو ایک کنویں کے پاس پہنچے مدین, وہاں دیکھا دو لڑکیاں ہیں یا کچھ لڑکیاں ہیں, وہ پہلے جانور کو لائی ہے, لیکن پانی مرد اپنے جانور کو پہلے پلاتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کو لگا عجیب ظلم ہے, آتی بیچاریاں ہیں پانی کو اور پیتا ہے, لیکن وہ لڑکے جو تھے وہ کیا کر رہے تھے, ظلم کر رہے تھے کہ لڑکیاں چلو پیچھے ہٹو ہم پہلے پلائیں گے, چاہے تمہاری بکریاں پہلے آئی ہو, اور وہ پلا رہے تھے, اور عورتوں کو مشکل بھی ہوتا پانی پلانا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا تو کہا یہ تو بہت غلط ہے, کہا میں آپ کی مدد کرتا ہوں, آپ رکیے. آپ نے پانی نکالا اور ان جانوروں کو پانی پلایا. پانی پلانے کے بعد دونوں میں سے ایک نے کہا کہ آپ اچھے انسان ہیں اور ہمارے والد شیخ کبیر بوڑھے ہو چکے ہیں, تو کیا آپ ہمارے ساتھ چلیں گے تاکہ آپ کی مدد ہو جائے اور ہماری مدد ہو جائے؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ٹھیک ہے میں چلوں گا, لیکن تم کو پیچھے چلنا ہوگا, میں آگے چلوں گا. اس لیے کہ اگر میں پیچھے چلوں گا تو ظاہر سی بات ہے ایک مرد اگر عورت کے پیچھے چلے
ظاہر سی بات ہے اس وہ سامنے دیکھیں گا اور ہو سکتا ہے پردے کے احکامات وغیرہ تب نہیں ہوں گے تو خاموخواہ نظر پڑیں گی, اور یہ ٹھیک نہیں تھا لڑکیوں پہ نظر ڈالنا. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام انبیاء باحیا ہوتے, چاہے نبی بنو یا نبی بننے سے پہلے باحیا با اخلاق با کردار قلب سلیم کے مالک ہوتا ہے. تو کہا میں آگے چلوں گا, پیچھے سے تم نے ڈائریکشن دینا. اب ان لڑکیوں کے ذہن پہ کیا امپیکٹ پڑا, چونکہ یہ خود بھی ایک باحیا عزت اور عفت والے خاندان کو بلانگ کرتی تھی. کچھ روایتوں میں آتا ہے یا بائبل کی کچھ روایتوں کے مطابق وہ شعیب علیہ السلام تھے جو شیخ القبیر قرآن نے ان کو کہا کہ وہ جو بوڑھے انسان تھے, ایک بڑے انسان تھے, عمر رسیدہ انسان تھے, وہ شعیب علیہ السلام تھے. واللہ عالم ہم نہیں جانتے بہرحال, لیکن اسرائیلیت ہے. تو کہا چلیے, جب وہ موسیٰ علیہ السلام کہا ٹھیک ہے چلو, آگے آگے چلے, لڑکیوں نے راستہ بتائی, جب گھر پہنچے ٹھیک ہے. تو گھر پہنچنے کے بعد بیٹی نے پورا واقعہ سنایا اور آخر میں قرآن نے بیان کیا اور کہا کہ وہ دونوں میں سے ایک نے, ان میں سے ایک نے اپنے والد سے کہا, کیا کہا, یا ابت استأجره ان خیر من استأجرت لقوی امین. وہ کہا کہ اے والد ٹھیک ہے, وہ لڑکیوں میں سے ایک نے اپنے والد سے کہا, اے والد اے ابا جان اس کو اپنا ملازم رکھ لیجئے, اجرت پر اس کو اپنے پاس رکھ لیجئے, کیونکہ بہترین اجرت پر کام کرنے والے ملازم ہیں وہ ہوتے ہیں جن کو آپ رکھے. وہ کہتی ہیں جو توانا اور آگے کہتی ہے قوی امین اور امانت دار ہو. اے ہمارے والد اس نوجوان کو رکھ لیجئے, اس لیے کہ یہ نوجوان جو ہے کیا اس میں صفت ہے, قوی اور امین ہے ٹھیک ہے. والد بصیرت والے انسان تھے, شیخ القبیر تھے, آلریڈی ایجڈ پرسن تھے, عمر کے ساتھ ساتھ وہ سب چیزیں جانتے تھے. بیٹی کا ایک اشارہ ان کے لیے کافی تھا, اشارہ کس طرف جا رہا ہے, ایک نوجوان بیٹی ایک نوجوان لڑکی کی دینداری کی تعریف کریے کہ یہ نوجوان خوی نمین طاقتور ہے, دیکھ چکی تھی پانی کس طرح سے پلائے, وہ ظلم جو وہ چرواہے کر رہے تھے کیسا اس سے روکا, اور بڑا امانت دار ہے, ہمارے پیچھے نہیں چلا ہمارے آگے چلا, کہا کہ میں آگے چلتا ہوں تم پیچھے سے اشارہ کرو کہاں جانا ہے, میں پیچھے نہیں چل سکتا ہوں تمہارے. وہ کہا طاقتور تو ہے ہی امانت دار بھی. یہاں ایک والدین کے لیے ایک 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 وہ ہے کہ والدین بچوں کے ان اشاروں کو سمجھیں اس سے پہلے کہ کچھ غلط ڈیسیجن لے لیں, یا تو اشارہ سمجھ کے کٹ کر دے ایشوز کو, یا لگتا ہے درست ہے تو پھر آگے بڑھے. تو وہاں والد شیخ القبیر نے اشارہ سمجھ گئے اور فوراً موسیٰ علیہ السلام سے کہا, اور موسیٰ علیہ السلام سے انہوں نے کہا موسیٰ آپ چاہے تو جو ہے میری اس لڑکی سے نکاح کر لیں, کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کو نکاح کرنا ہی ہے نا, آپ چاہے تو میری اس لڑکی سے نکاح کر لیں, لیکن اس کے بدلے, لیکن اس کے بدلے مہر کے عوض تم کو 8 سال میرے پاس ملازمت کرنا ہوں گی, بکریاں چلانا ہوں گی, چاہو تو 2 سال اور اضافہ کر دو, یہ تمہاری طرف سے 8 ایئرس منیمم 2 ایئرس ایکسٹینشن. یہ کیا تھا, مہر تھا. آج ہمارے پاس شادی ہو رہی تو کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, اتنا لیا جا رہا ہے لڑکی والوں سے کہ زیر بار کیا جا رہا ہے, موسیٰ علیہ السلام شادی کرے 8 سال کام کرنا ہے اس کے بدلے ٹھیک ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں کام کرنے لگے, کہا ٹھیک ہے, اور آپ نے نکاح کر دیا. اسرائیلیت کے مطابق صفورا نام تھا, زیفورا ٹھیک ہے, بائبل کے مطابق وہ شعیب علیہ السلام کی بیٹی تھی اور موسیٰ علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی. واللہ عالم یہ حدیث میں نہیں لیکن بس اسرائیلیت ہے ٹھیک ہے. اب بہرحال وہ نکاح ہو گیا, اس واقعے سے کیا پتا چلا ہم کو, کیا پتا چلا, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک شخص نے, شیخ القبیر نے جو باعزت شخص سے مدیان کا, لیکن ان کو بیٹا نہیں ہے کوئی ٹھیک ہے, اس شخص نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو کہ بے گھر ہے, بے زر ہے, بے گھر ہے, بے مال, مال بھی نہیں ہے, بے زر ہے ٹھیک ہے, پردیسی ہے, اجنبی ہے علاقے کے اندر ٹھیک ہے, خاندان کا کوئی پتہ ہی نہیں, خاندانی طور سے موسیٰ علیہ السلام بہہ کر آئے تھے نا, تو ان کو بھی پتہ نہیں ان کا خاندان کیا ہے, وہ تو بعد میں اللہ نے ملا دیا ٹھیک ہے, تو بے خاندان ہے, خاندان کیا ہے پتہ نہیں ہے ٹھیک ہے, اپنے شہر میں کسی دوسرے شہر سے اپنی جان بچانے بھاگ کر آیا ہے ٹھیک ہے, ایسا ہے, اور اس کو اپنا داماد بنا دیا, اس کو اپنا داماد بنایا, کس بیسس پر, خوی امین, وہ کنڈیشنز میں فٹ ہوتا ہے جو ایک لڑکے میں ہونی چاہیے شادی کے لیے, ایک قوی ہو, اپنے گھر بار کی حفاظت کرنے کی طاقت رکھتا ہو, اور امانت دار ہو, سمجھ رہا,
دونوں صفت کا حامل ہے. تو بے گھر, بے زر, بے خاندان, دوسرے شہر کا پردیسی, خاندان بھی الگ. موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل سے, یہ مدین کے رہنے والے. کلچر میچ نہیں ہوتا, کنٹری میچ نہیں ہوتی, سویلائزیشن میچ نہیں ہوتی ایک دوسرے سے. ہاں دونوں کی خاندان کچھ نہیں, عطا پتہ نہیں ہے, مال نہیں ہے, دولت نہیں ہے. وہ جہاں سے آیا ہے وہاں کیس چالو ہو گیا, ایک مرڈر کیس میں ہے, چاہے خطل خطا ہی ہو لیکن کیس ہے. بٹ امانت دار انسان ہے اور طاقتور ہے, یہ صفت ہونا ضروری. تو انہوں نے کر دیا. آج ہمارے حالات کیا ہے, ہمارے بچوں کو ہم اتنا پاؤڈر کوٹڈ بناتے ہیں بچپن سے, پیمپرڈ چائلڈ, اسپیشلی لڑکوں کو, کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا لڑکیاں سامان اٹھاتی ہیں, ہم بچوں میں بیٹے تم مت اٹھاؤ, تم اکلوتے ہیں نا, پہلوان ہے, تم مت اٹھاؤ. اور بیچاری بہنیں جو پہلوان بن گئی سامان اٹھا اٹھا کے, جس کی بیٹی کر کے لا رہے بہو اس کو پہلوان ڈھونڈ کے, نہیں ہمارا بچہ بہت نازک ہے, پیمپرڈ چائلڈ ہے, ہے نا. تو پاؤڈر کے بچے بنا رہے ہیں, مطلب ایسے بچے جن کو بس نزاکت اور اتنے نازک ہے کہ گر جائے تو پتہ نہیں کتنی آوازیں آ جائے اور کتنی ہڈیاں اس میں سے ٹوٹ جائے. یہ حالت ہے. یہاں ایک صفت دیکھیے, قوی. قوی جب انسان ہوگا اپنے فیملی کا ڈیفنس کر سکتا ہے. ہاں لوگوں, اگر لوگوں کے خلاف, اگر لوگ ان کے خلاف جاتے تو اپنے آپ کو بچا سکتا ہے, دفاع کر سکتا ہے, ہے نا. بہت ساری صفتیں یاد رکھی, اس قوی کی صفت سے انسان میں آ جاتی ہے. لیکن ہم بہرحال دیکھتے ہیں, آج بڑا عجیب و غریب معاملہ ہوگا. تو قوی کا مطلب یہ ہے کہ طاقتور ہو, مردانہ وصف کا انسان حامل ہو. مردانگی یاد رکھیے, یہ زنانہ صفت کے الٹ ہوتی یاد رکھیے. اور قوی آدمی جو ہے جفا کش ہوتا ہے, اپنے خاندان کو کھلانے کی, لا کر کھلانے کی طاقت رکھتا ہے, جوش رکھتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے محنتی ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح پھرتیلا ہوتا ہے, اسی طرح برائی کے خلاف کھڑے ہونے میں بالکل آگے ہوتا ہے. یاد رکھیے, جیسا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ مدین میں جو پانی پلانے کا ہوا, اور اپنے شہر کے اندر وہ جو قبطی اور بنی اسرائیل کی فائٹ تھی اس کے اندر بچانے کی کوشش کی. قوی تھے بول کے گئے نا, کمزور ہوتے, بالکل نازک ہوتے, جیسے ہم بچوں کو آج کل پال رہے ہیں. تو بہرحال وہ تو آگے بھی نہیں آتا, بولتا میرا مسئلہ نہیں, ممی بولتے ایسے, اس میں جانا بھی نہیں, حق و باطل ہو سیکنڈری کیس ہے, وہ سمجھ رہے ہیں. وہ ہے امانت دار, امین. ہم نے دیکھ لیا کیسی امانت تھی, لڑکیوں کے پیچھے نہیں چلے آپ, ٹھیک ہے. تو یہ امانت داری یاد رکھیے, اور امانت داری بہت بڑی صفت ہے یاد رکھیے. تو لہٰذا یہ دو چیزیں تھیں یاد رکھیے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو ایک حدیث کے اندر آتا ہے, یہ سنن ابو داؤد کی روایت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, کہا کیا تم سنتے نہیں, کیا تم سنتے نہیں, تکلفات اور عمدہ خوراک اور پوشاک کو ترک کر دینا ایمان میں سے. مطلب میں نے جو کہا نا قوی ہونا چاہیے, آج ہم پاؤڈر کوٹڈ بچے وہ کر رہے ہیں. تو یہاں سنیے آپ سن کیا فرما رہے ہیں, کیا تم سنتے نہیں, کیا تم سنتے نہیں, صحابہ سے کہہ رہے ہیں کیا سنتے نہیں, تکلفات, تکلفات, تکلفات سمجھتے ہیں نا, بھوک تو اتنی ہے کہ پورے گھر کا کھانا بھی لا دے تو پیٹ نہیں بھریں گا, لیکن تکلفات نہیں, نہیں نہیں اب بھی کھا کیا, نہیں نہیں تکلفات. شادی کے کھانے میں بلایا گیا آپ کو اور پھر بولے نہیں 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 آپ کھائیے, ارے بھائی آیا کہ پھر دعوت میں کھانے کو تو بلائے, وہاں بھی آئیے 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 کھینچ کے لانا پڑتا, تکلفات. داماد جی کچھ لیں گے کیا, داماد جی بولتے نہیں کچھ نہیں لوں گا, حالانکہ لینا اتنا ہے کہ مال دولت پورا بھی دے کے سوتر گھر چھوڑ کے چلے گا تو پورا ہونا, لیکن بولتے کیسے نہیں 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 کچھ نہیں چاہیے, آپ لوگ کھائیے, ادھر تو مٹھائی کو منع کر رہے ہیں اور ادھر 25 لاکھ لینے آئے ہوئے, سمجھ رہے ہیں بات کو, تکلفات. تو آپ فرما رہے ہیں تکلفات اور عمدہ خوراک, کیا تم سنتے نہیں بات, کیا تم سنتے نہیں, تکلفات اور عمدہ خوراک. عمدہ خوراک مطلب کھاؤں گا تو اچھا کھاؤں گا تو ہاتھی نہیں لگاؤں گا, نہیں عمدہ خوراک ضروری نہیں, خوراک کیسے بھی ہو, موٹی ہو, جڑ ہو, ہوتا ہے نا کبھی ایسی روٹیاں ملتی جو کھانے مشکل ہوتی, کوئی پرواہ نہیں, کوئی نازک نہیں, کوئی تکلفات نہیں کھانے میں, عمدہ خوراک کوئی ضرورت نہیں. تکلفات, عمدہ خوراک اور پوشاک, اچھے کپڑوں کے بغیر باہر جاتا ہی نہیں میں, اچھی گاڑی جب تک نہیں رہی تو اپن تو بیٹھتے بھی نہیں لونا پہ, اسٹیٹس ہی نہیں اپنا, 800 میں نہیں بیٹھتے اپنا ماروتی, اپنے کو سینٹرو سے اوپر والی گاڑی ہونا, اسٹیٹس اپنا بڑھ چکا ہے اب, ٹھیک ہے. رکشے میں ٹریول کرنا شان کے خلاف, ہمارے مرنا پسند کرتے ہیں اس کے بغیر, ٹھیک ہے. یہ حالت ہے, ٹھیک ہے. تکلفات, عمدہ خوراک اور عمدہ پوشاک کو ترک کر دینا ایمان میں سے, مطلب یہ ایک انسان مال ہے, دولت ہے, اچھا کھا سکتا, اچھا پہن سکتا ہے, پھر بھی اللہ کی خاطر اس پیسے کو کہیں صحیح جگہ استعمال کرنے کے لیے وہ سادہ زندگی جیتا ہے, سادہ پہنتا ہے, سادہ کھاتا ہے, ترک کر دے رہا ہے, چوائس ہونے کے بعد ترک کر رہا ہے, ہے نا. آپ کہہ رہے ہیں یہ ایمان میں سے ہے, پھر کہتے ہیں تکلفات اور عمدہ خوراک اور پوشاک کو ترک کر دینا ایمان میں سے. تو وہ قوی ہونا چاہیے ہمارے بچے, مردانہ یہ صفت ہے, یہ پھرتیلی ہونا چاہیے, محنت مشقت جفا کا جو ملا حلال اس کو کرنے کو ریڈی ہونا چاہیے, ٹھیک ہے. تو شیخ الکبیر نے جو ہے
کچھ نہیں دیکھا موسیٰ علیہ السلام کا. خوی امین لڑکی بیاہ دی 8 سال کے اس پہ کہ وہ عوض کہ وہ مہر دے 8 سال کام کریں گے یاد رکھیے, اور باقی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو عطا تو کی تھی. آپ نبی ہونے ابھی ہوئے نہیں تھے, ہاں نبی ہونے والے تھے. دیکھیے نکاح کو دینی بنیاد پہ کیا شیخ کبیر نے, وہ دیندار انسان تھے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بیٹی کو ایسی جگہ پہنچا دیا جہاں ممکن نہیں تھا. نبی کی زوجیت میں چلے گئی ان کی بیٹی, آپ بعد میں نبی بنے, لیکن سمجھ رہے ہیں آپ برکتیں کیسی دی اللہ نے نکاح میں, سمجھیے آپ. ٹھیک ہے, بہرحال یہ اسی طرح ایک واقعہ آتا ہے مبارک نامی ایک شخص کا, بڑا مشہور معروف واقعہ آپ سب جانتے ہیں, پھر دہرا رہا ہوں صرف آپ کی یاد دہانی. مبارک نامی ایک شخص تھے جو ایک شخص کے انار کے کھیت میں کام کرتے تھے, رکھوالی, واچ مین تھے. ایک دن اس کھیت کے مالک کا دوست, یا ایک روایت میں آتا وہ مالک خود, اس نے کہا کہ ایک اچھا انار لاؤ. مبارک بھاگتے ہوئے ایک انار لائے کڑوا اور کھٹا, کہا مبارک اچھا انار لاؤ. پھر گئے پھر کڑوا اور کھٹا, پھر بولا ارے میرے دوست آئے مبارک انار لاؤ اچھا. پھر گئے خراب لائے, تو کہا مبارک تمہیں سمجھتا نہیں تم خراب انار لاتے ہو. تو کہا میں نے جب نوکری کی تھی آپ نے کہا تھا رکھوالی کرنا, اللہ گواہ میں نے کبھی انار کھا کر چکا نہیں کون سا اچھا اور کون سا رہتا. جیسا ایک آدمی ایک نئے جاب میں آیا, آپ کو رکھوالی کرو انار کی کھیت کی, آپ کو کوئی بیسک نالج نہیں انار کی کھیت کا, کون سے پکتے یہ کب معلوم ہوگا جب انار توڑ توڑ کے آپ کھائے چکے دیکھے پرکھے. تو کہا مجھے جو کام دیا گیا تھا اللہ گواہ میں نے وہی کیا, آج تک مجھے نہیں پتا یہ انار کیسا اچھا رہتا. باغ کے مالک کا دوست اتنا متاثر ہوا کہ کیا لڑکا ہے, کیا امانت داری ہے, اتنے دن سے باغ میں کام کرتا ہے اور اس نے انار نہیں چکے. وہ متاثر ہوا, وہاں سے نکلا, اپنے گھر گیا اور بیوی سے جا کے کہا آج ایک ایسا لڑکا دیکھا امانت دار کہ جو میرے دوست کے باغ میں کام کرتا ہے. اور دو دوست ایک سٹیٹس کے ہوتے جنرلی, دو مالک کا دوست ہے وہ ہائی سٹیٹس کا آدمی ہے مطلب مالی اعتبار سے, سمجھ رہے آپ. کہا ایسا لڑکا دیکھا امانت دار کہ میرے دوست کے کھیت میں کام کرتا ہے انار چکھاتا نہیں, مطلب کھاتا ہی نہیں, جو کام کیا گا وہی کرتا ہے. بیوی کیا پوچھتی ہے تو بچی کے لیے نکاح طے کر کے آ گئے پھر اس سے, ایسے بچے کہاں ملتے ہیں. یہ نہیں کہا کہ ارے وہ تو غریب ہے واچ مین ہے تمہارے دوست کے پاس, کیسے شرم نہیں آئیں گی تم کو بعد میں, داماد تمہارا وہاں نوکری کرتا واچ مین ہی کرتا اور تم وہاں جائیں گے کیسا سا ہے, تمہارے باپ ہے کہ تم ظالم ہے, ہاں تم بیٹی کے دشمن دکھ رہے میرے کو, ہاں کیا سوچ کے تم یہ لے کر آئے, ایسی بات نہیں. دیندار اتنا اماندار رشتہ طے کر کے آ گئے. وہ کہا اسی لیے تو آیا ہوں, بچی سے ہی پوچھ لیتا ہوں, تم سے مشورہ کرتا ہوں پھر آگے بڑھتا ہوں. بچی سے پوچھا گیا, کہا اگر آپ بہتر سمجھتے ہیں اے میرے والد کر دیجیے, بیٹی کی چوائس بھی دینداری پہ تھی. واپس جاتے ہو کہتے ہیں مبارک کیا تم چاہو گے میری بیٹی سے نکاح کرو. مبارک کہتے ہیں ہاں مجھے تو ضرورت ہے نکاح کی, غریب آدمی کون دیں گا سوچتا تھا, لیکن اگر آپ چاہو تو بالکل میں کر لوں گا. اور مبارک کی شادی اس بیٹی سے کر دی گئی, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اولاد نصیب کی جس اولاد کا نام انہوں نے عبداللہ رکھا. ساری دنیا ان کو عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے جانتی ہے, جو حدیثوں کے معاملے میں محدثین نے بہت اونچا کبار مقام رکھتے, بہت اونچا مقام. تو یہ نکاح جو دینی بنیادوں پر ہوئے نا, اللہ نے ایسی برکت دی, ایسی اولادیں نصیب کی جو اولاد والدین کے لیے قیامت تک کے لیے ثواب جاری ہے. چونکہ عبداللہ بن مبارک کے فن سے, ان کے حدیث سے, ان کی جو جرح و تعدیل انہوں نے حدیثوں پہ کی, جو انہوں نے کچھ اصول ایجاد کیے, اس پہ جب جب لوگ فائدہ اٹھائیں گے تو ان کو اجر ملیں گا, اور ان کے والدین نے اس کے لیے کوشش کی تھی ان کو بھی اجر ملیں گا. تو کیوں نہ ہمارے نکاح ایسے ہی اولادوں کی وجہ بنے, ایسے ہی بابرکت ہو کہ اولاد اللہ دے تو ایسی دے, ایک ہو لیکن ساری دنیا پر بھاری ہو. یہ برکت تھی نکاح کی, چونکہ نکاح خالص دینداری کی بنیاد پہ, نتھنگ کچھ بھی نہیں سوچتے تھے وہ لوگ. مبارک کیا کر رہے ہیں, واچ مین. لیکن مبارک میں وہ صفت ہے امانت داری والی چوائس, یہی ہمارا داماد ہونا چاہیے. وہ اللہ نے کیسی برکت دی تھی ان نکاحوں میں, چونکہ انہوں نے ایسے کام کیے تھے, یاد رکھیے دینداری ان کے لیے اصل تھی. آئیے آگے بڑھتے ہیں, 5 ہم چیزیں دیکھ چکے ہیں, 6 اور 7 جو چیز آتی ہے وہ یہ ہے علم اور تقوی کا حامل ہو. یہ بھی ایک ساتھ چونکہ روایت میں آتا ہے اس لیے دونوں ایک ساتھ رکھ دینا, علم ہو اور تقوی ہو, مطلب 6 نالج اور 7 7 جو تقوی ہو اس کے اندر, پائٹی جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے تقوی ہو. تو یہ ہے 6 اور 7 چیز جو ایک لڑکے میں ہونا چاہیے, جو دیکھنا چاہیے, جو ادب جو لحاظ جو کنڈیشن ہونا چاہیے کہ وہ علم والا ہو اور تقوی والا ہو, یاد رکھیے. اور علم کیا ہے یاد رکھیے, علم ہو ایمان خالص اور عمل صالح کے جو بیچ ہے, مطلب علم وہ چیز ہے جو ایمان اور عمل صالح کے بیچ کی کڑی ہے. ایمان لانے کے بعد نیک عمل کب کریں گے آپ, جب آپ کو نالج ہو, ورنہ بدعتیں کرتے بیٹھیں گے پوری زندگی. تو علم وہ چیز ہے جو ایمان اور عمل صالح کے بیچ کی کڑی ہے, اور یہ جب تک نہیں ہوتا
उस झाड़ को फल नहीं आता, समझ रहा है, मतलब समर आवर नहीं होता वो झाड़ जिसके अंदर ये चीज़ ना, मतलब ईमान और अमल साले की भी शिकड़िया इल्म है, और इस इल्म को बचाने के लिए जो बाड़ लगाई जाती है ना आसपास सेफ गार्ड, वो तखवा है। वरना तखवा ना हो तो कितना भी इल्म आदमी निकल जाता है ना, बड़े आलिम साहब लेकिन अमल नहीं ज़िंदगी में, इल्म तो है क्या फ़ायदा, तखवा नहीं है ना, तखवा होता तो फिर अमल करते तो खुद ब खुद बेअमल ज़िंदगी हो जाती। तो इल्म वो चीज़ है जो ईमान और अमल साले को जोड़ती है, और इसकी सेफ गार्ड तखवा करता है। तो इल्म और तखवा होना ज़रूरी याद रखिए, और ये बड़ी अहम चीज़ है। आइए मशहूर वाक़ सुनी, सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह, किबार ताबईन, ताबईन बड़ा ऊंचा मुकाम है, अब्दुल मलिक बिन मरवान जो ज़माने का जो है बादशाह है, अब्दुल मलिक बिन मरवान के बेटे हैं। बादशाह कहता है ऐ सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह, जिस बेटे से चाहो निकाह कर दो अपनी बेटी का, चूँकि आपकी बेटी इल्म और हुनर और फ़न में बहुत आगे थी, और उस ज़माने में दीनदारी को देखा जाता था, लेकिन सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह खलीफा के बेटे भी नॉलेजेबल थे, नो डाउट, कोई शक नहीं, लेकिन इनके जहन में और ऊंचा पैमाना था दीनदारी का, तो नहीं कहा अभी नहीं। आप समझिए, आपके घर पर आपके मुल्क के प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर के बेटे का रिश्ता है कि आपकी बेटी हम चाहते हैं, अब तो वारे न्यारे हो जाएंगे, है ना, क्या कह रहे हैं, अभी नहीं ठीक है, मैं थोड़ा कुछ और सोच रहा हूँ, नहीं देना है। एक दिन क्लास में आते हैं, अब्दुल्ला नामी एक शख्स से आपके स्टूडेंट हैं, मौजूद नहीं है, पूछते हैं कहाँ है अब्दुल्ला, लोग कहते हैं कि अब्दुल्ला जो है बीवी का इंतकाल हो गया, अरे गम से है। तीन दिन हो जाते हैं, अब्दुल्ला जो है तीन दिन के बाद आते हैं, उस्ताद पूछते हैं अब्दुल्ला क्या हुआ, तो वो कहते हैं कि मेरे बीवी का जो है इंतकाल हो गया था, इसलिए मैं जो है क्लास नहीं आ सका। अब उस्ताद जानता है शागिर्द की खसूसियत क्या है, जौहरी जानता हीरे कैसे होते हैं, वरना हमको कांच के टुकड़े दिखते हैं, उस्ताद जानता था। कब अकेले कैसे रहोगे बगैर शादी के, तो बात तो सही है, मतलब एक शख्स जिसके पहले से निकाह हो चुका है, कुंवारा नहीं है अभी, वो शादी के बगैर कैसे रहोगे, तो कहाँ सही बात, कहाँ मेरी बेटी से निकाह करोगे, थोड़ा तो जैसे गरीब आदमी को कौन देगा, अगर आप चाहे तो कर दे। उसी मजलिस में निकाह पढ़ा दिया, उसी मजलिस में निकाह पढ़ा दिया स्टूडेंट्स के सामने। अब्दुल्ला कहते हैं मैं घर चला गया, गरीब इंसान था, उस दिन नफिल रोज़ा रखा था, क्यों, खाने कुछ नहीं था बोल के रखा था, खाना इतना ही था कि शाम में पुर जाए तो मैंने रोज़ा रख लिया। शाम घर आया, सूखी रोटियां निकाली, तोड़कर पानी में भिगाने लगा इफ्तार के लिए, घर पे दस्तक, पूछा कौन, तो कहा सईद, कहा कौन सईद, कहा सईद बिन मुसैब, तो एकदम डर के घबरा कर उस्ताद घर पर, और सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद नबवी छोड़कर नहीं जाया करते थे, मतलब सईद बिन मुसैब जो है वो वहीं रहना पसंद करते थे, दूर जाना पसंद नहीं करते थे, या अपने दर्जगाह से दूर नहीं जाते थे, वहीं रहना पसंद। कहा आज उस्ताद निकल के आ गए, अब क्या सोच रहे मालूम, ये कहते अब्दुल्ला मैंने सोचा अब दरवाजे पे जाऊंगा, उस्ताद बोलेंगे अब्दुल्ला घर में है क्या नहीं कुछ बेटी के लिए, आएंगे देखेंगे और बोलेंगे खुला तलाक दे दो अभी, तुम्हारे पास तो कुछ नहीं, तुम तो जब खलाश हो फकीर हो। डरते थे, दरवाजे पे गया, दरवाज़ा खोला, उस्ताद से कहा आइए अंदर, कहा तुम कैसे इंसान हो, मेरी बेटी से निकाह किया और बगैर लिए क्या आ गए, मैंने सोचा तुम रात अकेले कैसे गुजारोगे, तो तुम्हारी बीवी को छोड़ने आया, बेटी से कहा बेटी चले जाओ, बेटी अंदर चले गई, उस्ताद चले गए बाहर से, आके देखा भी नहीं कि अब्दुल्ला माल है नहीं है, कैसा रखता मेरी बेटी को, ले आके मार तो नहीं देता, भला कुछ नहीं, जैसा हम लोग पहले से अल्लाह से बदगुमानी करते ना शादी से पहले, मारा हूँ तो मैं ये करूँगा, साले सोच लेते भाईजान ऐसा करेंगे तो हम चार दिन बाद ये जवाब देंगे, हम पहले से बदगुमानियाँ रखते, अल्लाह ताला उसी जगह ले आ चुके, अल्लाह ताला हमारे गुमान के मुताबिक फैसले करता है, अच्छा गुमान रखिए ना पहले, हो जाए बुरा अलग बात, लेकिन हमारी हर चीज़ बदगुमानी पर, बहरहाल छोड़कर चले। वो कहते हैं मैंने अपनी वालदा से कहा कि मेरी शादी हो गई, वालदा बड़ी खुश हुई मेरी, ये नहीं कहा कि जो है मरती रात है, मेरे को बुलाया तक नहीं, शादी करके आ गया अकेले में, हाँ और तेरे को थोड़ा सबर नहीं हुआ, चौथा ही दिन था तेरी बीवी मर के, कुछ नहीं, दीन का मामला भाई, शादी कर ले, अल्लाह ने कहा वह अन क्यों आया मम इनकुम, बेनिकाह जो है उनके निकाह कर दो, चाहे मुतल्लका हो चाहे कुंवारे हो चाहे बेवा। कहा मैं बहू को लाती हूँ, उसने अपने घर ले गई, उस माँ ने सजाया, कहा तुम्हारी शादी है आज, उनको सजाया संवारा जो भी शरीयत के मुताबिक था, वापस जो है खुशी के साथ अपने बेटे के पास वापस भेज दिया उस लड़की को। वो कहते हैं कि मैंने जो है अबू वदा भी इनका लखब आता है, मतलब अब्दुल्ला इनका नाम था और उनकी कुनियत अबू वदा थी। तो वो कहते हैं कि जब मैंने रात में बीवी को देखा, अब देखा ही नहीं ना अब तक, उस्ताद ने बोल दिया शादी का, मैंने कर लिया शादी, उस्ताद
क्या लेवल के हमले मालूम है शागिर्द को, शागिर्द क्या लेवल का हमले मालूम है उस्ताद को। शागिर्द को आप सिर्फ ये मत सोचिए कि एक बाप ने कैसे एक आदमी को जिसकी बीवी मर चुकी थी, मतलब जो कुंवारा नहीं था, उसको निकाह में दे दिया। आप ये भी सोचिए, लड़का ये भी सोच सकता है, पता नहीं लड़की कैसी इसलिए मेरे को दे दे रहे, हालांकि मैं पहले से जो शादीशुदा था, है ना। वो कहते हैं मैं मिला, मैं गया रात में जब पहली बार उनसे मिला, तो वो कहते हैं अब वदा, जब मैं बीवी को मैंने देखा तो हुस्न का पैकर थी, खूबसूरती का लिमिटलेस ब्यूटी, खूबसूरती का हुस्न का पैकर थी। मतलब ऐसा भी नहीं था कि उनको कोई शादी नहीं करता इसलिए उस्ताद ने मेरे को दे दिए, कि लड़की ऐसी है कि भाई अब कोई शादी नहीं कर रहा, देखने में अच्छी नहीं है, दे दो, मतलब दे दो अब्दुल्ला कर दो, किसको भी करना है। हुस्न का पैकर थी, कुंवारी है। दूसरा कहते हैं हया का मुजस्मा थी। तीसरा कहते हैं फरिश्ता सिफत थी, और इल्म और तहजीब के जेवर से आरास्ता थी। नॉलेज, नॉलेज तो उधर भी नॉलेज और अब्दुल्ला भी नॉलेज, तो अब्दुल्ला के उस्ताद ने अब्दुल्ला के नॉलेज के बेस पे बेटी ब्याह दी। इल्म और तक्वा, ये इसीलिए मैंने कहा ये वाकया इसी हम देखा। एक आदमी ने हसन बस्ती रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया, पूछा मैं अपनी बेटी का निकाह किससे करूं, किसको शादी में दूं, निकाह में दूं। आपने कहा जो अल्लाह से डरने वाला शख्स हो, ऐसा हो तक्वे वाला, अल्लाह से डरने वाला शख्स हो, क्योंकि अगर वो इसको पसंद करेगा तो इसकी इज्जत करेगा। क्यों इज्जत करेगा? तक्वे की वजह से। इसको पसंद करेगा तो इसकी इज्जत करेगा, और अगर किसी वजह से इसको नापसंद करेगा तो इस पर जुल्म नहीं करेगा, तक्वा की वजह से। पसंद करेगा, समझ रहे आप, तो इसको इज्जत करेगा, अच्छे से रखेगा, और नापसंद भी करेगा क्योंकि तक्वे वाला होगा, जुल्म नहीं करेगा। किसी वजह से अगर तुम्हारी बेटी ना भी पसंद है, जुल्म क्यों जुल्म नहीं करेगा, तक्वे वाला इंसान, अल्लाह का डर रखने वाला, तक्वा समझते ना आप। अतक्वा वहा होना, अतक्वा वहा होना, अतक्वा वहा होना, आप सुन हदीस फरमाया तक्वा यहाँ है, दिल की तरफ इशारा किया। तक्वा होगा तो मोहब्बत करेगा तो इज्जत करेगा पसंद, और नापसंद भी करेगा तो जुल्म नहीं करेगा, याद रखिए। तो ऐसा देना चाहिए। हमें पता चला कि हमें लोगों को मशवरे शादी के मामले में देना चाहिए, अच्छे मशवरे देना चाहिए, फंसाने वाले मशवरे नहीं देना चाहिए। जैसा कि हसन बसी रहमतुल्लाह अलैह से लोगों ने सवाल किया, ये भी ताबईन में बड़ा मुकाम रखते थे, किबार ताबईन में बहुत बड़ा मुकाम है, अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु के शागिर्द थे, समझ रहे हैं। तो इनका बड़ा मुकाम मैं समझता हूँ, हर शख्स इनको जानता है इनका मुकाम क्या है। तो ये कैसा देखिए मशवरा दे रहे हैं शादी के लिए, है ना। ये नहीं बोले कि मैं नहीं दे सकता, तुम्हारी बेटी तुम सोचो, बाद में आके मेरा गला पकड़ लेंगे, मशवरा दूंगा, नहीं दिया जो मशवरा था, समझाया उनको, ठीक है। तो ये भी हमारा काम, मशवरे हमें देना चाहिए। तो इल्म और तक्वा जो है सिक्स्थ और सेवन्थ, आठवीं चीज़ जो देखा जाएगा लड़कों के मामले में, वो कुफू है। कुफू क्या है? आम तौर से कुफू बोलते हम बोलते ख़ानदान बराबर होना, बिरादरी बराबर होना, ये कुफू नहीं है। भूल जाइए इसको, भूल जाइए, भूल जाइए, भूल जाइए। मैं क्यों कह रहा हूँ, बहुत सारी बार लड़कियाँ बड़ी दीनदार होती है लेकिन लड़का उनके मिजाज के मुताबिक नहीं किया जाता, लड़की तौहीद परस्त दे दी जाती मुशरिक को, लड़का उनके बराबर, तो कुफू का लिहाज रखे। लड़की जैसी हो वैसा लड़का तलाश करे, लड़की आपकी दीनदार है बेदीन को मत दीजिए निकाह के अंदर, समझ रहे आप। कुफू का लिहाज रखिए, कुफू खानदान नहीं, हमारे पास कुफू बोले तो क्या रहता, खानदान सेम होना, नहीं, कुफू मतलब दीनदारी बराबर होना दोनों, इसका जरूर लिहाज रखिए आप। बताइए कुफू का एक मतलब शरई इस्तेलाह में इसका मतलब होता है, जिसका मतलब है बराबरी का जोड़ा। कुफू मतलब बराबरी का जोड़ा, तख्वे वाली लड़की, तख्वे वाला लड़का, दीनदार लड़की, दीनदार लड़का, समझ रहे आप। ये ना हो कि लड़का बहुत दीनदार है, लड़की को तो अलग बात आसा भी नहीं आता, आप बड़े भाई रिश्ता अच्छा लगा दो बस, देखा जाएगा बाद में, और अब जिंदगी भर परेशान हो कि भाई आप अलग बात आसा सिखाओगे इसको बिठा के बोल दो, नहीं बहुत दिल वाली है, बहुत ये है अल्लामा है और ये है फहामा है सब है, आप फंसा दिए उसको। कुफू का लिहाज रखिए, आपकी बेटी के लिहाज से वो करें। इसका हरगिज मतलब नहीं है अगर बेटी जो है बेदीन हो तो आप बेदीन ढूंढें, बोलने का मतलब उसको भी दीनदार कीजिए और उसके लिहाज से तलाश कीजिए, ठीक है। तो बराबरी का जोड़ा इसका मतलब होता है, ठीक है। लेकिन हमारे पास इसका माना लिया जाता है बिरादरी का एक होना, कल्चर का एक होना, खानदान का एक होना, नहीं, ये माना कभी न था न कभी है। मैं इंशाल्लाह मिसालें देके बात को समझाऊंगा। आइए आगे बढ़ते हैं। कुफू का माना जो मैं कह रहा हूँ ना, दीनदारी मेन है, खानदान वगैरह नहीं, उसकी मिसाल लेता हूँ। ज़ैनब बिनते जहश रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह जो है ज़ैद बिन हारसा से हुआ, जो गुलाम थे। ज़ैनब बिनते जहश एक अरब खातून खुरैशिया और ज़ैद बिन हारसा गुलाम, अगर कुफू खानदान होता तो दोनों की शादी हो सकती थी, हो सकती थी नहीं, ठीक। जो है हाला बिनते औफ रज़ियल्लाहु अन्हा जो है अब्दुर्रहमान बिन औफ की बहन जो खुरैशिया थी, इनका निकाह बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु से कराया था जो गुलाम थे।
عبدالرحمٰن ابن عوف جو مالدار اور قریشی انسان ہیں, اپنی بہن کا نکاح کس سے کروایا؟ بلال رضی اللہ عنہ سے. فاطمہ بنت قیس فہریہ جو رضی اللہ عنہ قریشیہ کا نکاح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ صحابیہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ سے ہوا, جو ایک غلام زید بن حارثہ کے بیٹے تھے, ان سے قریشیہ عرب کی ایک خاتون کا ہوا. اگر کفو خاندان ہوتا تو یہ شادی ہو ہی نہیں سکتی تھی, غلام اور قریش. قریش عربی زبان میں کہتے تھے سمندر کی وہ بڑی مچھلی جو سارے مچھلیوں کو نگل سکتی ہے, اس کو کوئی دھکا بھی نہیں لگا سکتا, اس کو کہتے ہیں قریش. وہ مچھلی سمندر کی جس کو کوئی دوسری مچھلیاں یا سمندر کی کوئی مخلوق اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور جس کو چاہے نگل سکتی. اس کی بیٹی غلام کے بیٹے کو دی گئی. یہ سب صحابہ ہے بہرحال, لیکن میں اسے بات سمجھانے کو اس طرح سے کہہ رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ جو کہ غلام تھے, ان کے والد, ان کے بیٹے, ان کو دیا گیا. ابو حذیفہ رضی اللہ عنہ جو ہے ایک بدری صحابی ہے, انہوں نے جو ہے اپنے آزاد کردہ غلام سالم رضی اللہ عنہ کو اپنی بھتیجی نکاح میں دے دی. غلام تھا, آزاد کیا اور اپنی بھتیجی سے نکاح کر دیا, سبحان اللہ. اپنے غلام کو, چونکہ اخلاق, علم, تقویٰ, ساری معیار اس کے اندر ہے, آزاد کر دیا اور بھتیجے سے نکاح کر دیا, سبحان اللہ. کہاں کفو ہیں؟ کفو اگر خاندان ہوتا تو میں اس لیے بتا رہا ہوں, کفو خاندان نہیں, کفو دینداری, ٹھیک ہے. نکاح کر دیا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خاندان اور غیر خاندان میں نکاح کیا. اگر کفو کا لحاظ ہوتا تو آپ اپنے خاندان سے ہٹ کے شادی نہیں کرتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش سے خدیجہ رضی اللہ عنہا, عائشہ رضی اللہ عنہا, زینب رضی اللہ عنہا, میمونہ رضی اللہ عنہا, ام حبیبہ رضی اللہ عنہا, سودہ رضی اللہ عنہا اور زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا, ام سلمہ رضی اللہ عنہا, یہ جو آپ کی بیویاں تھیں, یاد رکھیے یہ ساری بیویاں جو تھیں یہ قریش سے تھیں, قریشیہ تھیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے یہودی خاندان سے نکاح کیا, صفیہ رضی اللہ عنہا خاندان سے یہودی تھی, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے عیسائی خاندان میں نکاح کیا, آپ کی دو بیویاں عیسائی خاندان سے تھیں, ٹھیک ہے. ایک جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پہلی جویریہ رضی اللہ عنہا, یہ عیسائی تھی, پہلے ایمان قبول کیا, اور دوسری ہے ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہا, یہ بھی پہلے عیسائی تھی بعد میں اسلام قبول کیا. تو آپ نے قریش میں, قریش کے الگ الگ خاندان سے نکاح کیا, آپ نے یہودی خاندان میں رشتہ بھیجا جو کہ ایمان لائی تھی صفیہ رضی اللہ عنہا, تو نکاح کیا آپ نے عیسائی میں. یہاں کہاں خاندان, اگر کفو خاندان ہوتا تو کہاں خاندان میچ ہو رہا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا نکاح دیکھیے, آپ نے کسی مطلقہ سے بھی نکاح کیا, بیوہ سے بھی نکاح کیا, ہے نا, کنواری سے بھی نکاح کیا. رنگ کے اعتبار سے میں کہتا ہوں ہمیشہ اپنے لیکچر, ہماری ماؤں کو دیکھیں, امت کی جو مائیں ہیں, ہر رنگ میں ملیں گی آپ کو, ہر خد میں ملیں گی آپ کو. سودا رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے, آپ صحت جسامت میں کافی ڈیل ڈال والی تھی. حد صفیہ کے بارے میں آتا, کافی ڈل ڈال, ہلکا پھلکا, ایک دم دبلی پتلی, ہائٹ کم تھی, دکھنے میں کافی جو رنگ اچھا تھا, ہے نا. دیکھیے ہماری مائیں ہر رنگ میں ہیں, ہر خد میں ہیں, ہے نا, ہر خاندان سے ہے, ہے نا, ہر کسی کی الگ صفتیں ہیں, ہے نا. ہماری جو پہلی ماں تھی آپ سے جس سے نکاح کی, خدیجہ رضی اللہ عنہا, ہاں, یہ شادی سے پہلے دو بار بیوہ تھی, عمر میں آپ سے 15 سال بڑی تھی, 15 ایئرس. آج ہمارا کیا حال ہے, کم از کم 5 سال 10 سال چھوٹی لڑکیوں نے تو شادی نہیں کرتے, لوگ کیا کہیں گے. لوگوں نے تو ہر بار کہا جی ان کو کہنے دو جو کہتے ہوں, وہ کہتے ہی رہیں گے. وہ ہم کو اپنی آخرت اپنا سوچنا ہے, لوگوں کہنے دو, وہ بک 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 چالو ہی رہیں گے. گدھے پہ بیٹھو بھی تو مسئلہ, گدھے پہ نہیں بیٹھو بھی تو مسئلہ. کہانی معلوم ہے نا, ایک باپ بیٹا گدھا لے کے نکلے ایک نکڑ سے. گدھا چھوٹا جانور ہوتا, دونوں نہیں بیٹھ سکتے, پیدل چل رہے تھے. ایک نکڑ پہ لوگوں نے بولا, ارے کیسے بےخوف ہے, ایک تو بیٹھ سکتا نا گدھے پہ. تو بیٹے نے باپ سے کہا, ابا آپ بیٹھ جاؤ. اگلے نکڑ پہ گئے تو اگلے نکڑ والے کیا بولتے, کیسا بے رحم باپ ہے, دیکھو خود بیٹھا ہوا اور بیٹے کو پیدل چلا رہا. تو باپ نے بولا, بیٹے تم بیٹھ جاؤ. اگلے نکڑ پہ گئے تو نکڑ والوں نے کیا بولے, کیسا بے رحم بیٹا ہے, خود بیٹھا ہوا ہے اور باپ کو پیدل چلا رہا. اگلے نکڑ پہ گئے, اٹھا کے پھینک دیا گدھے نالے میں, کہ کیا یار تماشا, پیدل چلے تو مسئلہ, ایک بیٹھا تو مسئلہ, دوسرا بیٹھا تو. جب پھینک دیا تو لوگوں نے اگلے نکڑ پہ کیا بولا, ارے کوئی ایک بیٹھ سکتا تھا نا, پھینکے کیا کچھ. تو لوگوں نے بولا, لوگ بولتے رہیں گے, ہم کو جس کو راضی کرنا ہے اس کو راضی کر لو, بابرکت زندگیاں گزارو, پھر لوگ ادھر ہی جلتے رہیں گے. یاد رکھیے, پھر بولتے بھی رہیں گے اور جلتے بھی رہیں گے, فائدے اٹھاتے رہو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, ہے نا. نیک لوگوں کو جب وہ دینداری کو ترجیح دیتے, حدیث میں آتا ہے, وہ مشکل دور میں بھی اتنے خوش ہوتے ہیں, وہ پریشانی اور مصیبتوں میں بھی اتنے خوش ہوتے ہیں جتنے ہم فراوانی میں خوش نہیں ہوتے ہیں, ہے نا. حدیث کے الفاظ سنیے کیا ہیں, تم سے پچھلے لوگوں میں سے انبیاء جو سب سے زیادہ لوگ آزمائے گئے وہ انبیاء تھے, اور نیک لوگ جو ان پر ایمان لائے. ان میں سے کچھ ایسے تھے انبیاء جن کے آنگوں میں کیڑے پڑ گئے بیماری کی وجہ سے, کچھ ایسے تھے
کہ غربت کی وجہ سے ٹاٹ کے علاوہ کوئی کپڑا نہیں تھا پہننے کو، لیکن اس حالت میں بھی وہ اتنے خوش تھے جتنے تم فراوانی میں بھی خوش نہیں ہوتے ہو، مال و دولت میں بھی نہیں ہوتے. تو میں وہ کہہ رہا ہوں، وہ خوشی اٹھائیے، چلنے والے جلیں گے، بولنے والے بولیں گے. آج ہماری شادی پبلک کنسنسس سے ہوں گی، لوگ کیا بولیں گے شادی ہوں گی، امی کیا بول رہے، خالہ کیا بول رہے، چچی کیا بول رہے، نانی کیا بول رہے، پڑوسی کیا بول رہے، اڑوسی کیا بول رہے، دوست کیا بول رہے، پہچان والے کیا بول رہے، دین کیا بول رہا. بعد میں دیکھیں گے نا، لائبہ سدھار لیں گے. یہ سب کی سننا پہلے ضروری ہے نا، خبر میں بھی سوال ہوں گا نا، چچی کی سنے تھے کا، پھوپھی کی سنے تھے، خالہ کی سنے تھے کا، مرتی نانی کے سنے تھے کا، وہ بول رہی شادی میں ڈھول بجنا بجایا نہیں تھا. اب پوچھ ہونے والی ہے نا، یہی پوچھ ہونے والی ہے نا، نہیں یہ نہیں ہونے والی ہے. تو پھر کیا کو وہ چکر میں جا رہا ہے جن کی پوچھ ہے نا کچھ ہے، جو غلط راستے پہ لے جاتے ہیں. نہیں شادی آئی تو سب کی سننا ہی پڑتا، یہ تو شادی نہیں ہوتی. ارے چھوڑیے یہ سب چکروں کو. میں نے کہا لوگ کہتے ہیں کہتے رہیں گے، جلتے ہیں جلتے رہیں گے. آپ رب کو راضی کر لیجئے، ساری دنیا کو ناراض کر لیجئے، کچھ نہیں بگڑنے والا. آپ رب کو ناراض کر لیجئے، پوری دنیا کو راضی کیجئے، کبھی راضی نہیں ہونے والی. تو رب کو راضی کرنا آسان ہے دنیا کے مقابلے میں، اس بات کو یاد رکھ، ٹھیک ہے؟ تو کفو لڑکی جیسی ویسا لڑکا. میں اپیل کروں گا والدین سے، سرپرستوں سے، بھائیوں سے، باپ سے، جو شادی کرتے اپنی بہنوں کی یا اپنی بیٹیوں کی، وہ کفو کا لحاظ رکھے، ایسے لڑکے کو اپنے بہن کو نکاح میں دے جو اس جیسا ہو، ورنہ بہت ساری بار بیچاریاں جا کے بڑے ظلم اور ستم کا شکار بن جاتی، یاد رکھے، ٹھیک ہے؟ شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کا اس تعلق سے فتویٰ، وہ کہتے ہیں کفو کیا ہے، وہ کہتے ہیں دینداری سے زیادہ قریبی کوئی رشتہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کفو کیا ہے، کفو یہ ہے دینداری، اس لیے کہ دینداری سے قریب کوئی بھی دوسرا رشتہ نہیں ہے، تقوی کے سوا کوئی عزت اور شرط نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ رکھتا ہے. شیخ بن باز کیا کہتے ہیں، کفو دینداری ہے، کیونکہ اس سے بڑا کوئی شرف اور عزت کا مقام نہیں ہے. اللہ نے کیا کہا، اللہ کے نزدیک سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے. تو کفو تقوی میں یاد رکھے، دینداری میں یاد رکھے، ٹھیک ہے؟ تو تقوی کا ضرور بضرور لحاظ رکھے. ہمارے پاس ہوتا ہے کہ تقوی کا نہیں، لڑکے کے معاملے میں سٹیٹس کا لحاظ رکھا جاتا ہے. کیوں کہ کل میری بیٹی کی شادی ہوں گی تو میں فخر سے بولوں گا داماد کی بلڈنگ ہے ہمارے گھر کے سامنے، کار دکھ رہی نا آپ کو، داماد کی گاڑی ہے ہمارے، آپ وہاں سے جاتے ہوں گے نا، وہ کمپنی ہمارے داماد کی ہے. مطلب صرف وہ سٹیٹس کے لیے اپنی بیٹیوں کو اٹھا اٹھا کر بے دین، ہاں پتہ نہیں کیسے کیسے لڑکوں کو دے دے رہے، کیونکہ میرے لیے سٹیٹس ہے میرا داماد. لڑکیاں بھی کبھی کبھار، ہماری بہنیں بھی، ان کی آنکھوں میں دنیا کی چمک دمک آ جاتی ہے، بس وہ بھی بھاگتی ہے کہ وہ پرنس آف ڈریم، خوابوں کا شہزادہ کہاں سے نکل کے آتا، کہ کمپنی والا، مرسڈیز والا، ہاں ہاتھ میں ہلکی پھلکی پہنا تو راڈوں کی پہننے والا، اس کے بعد تو رولیکس والا اس کے اوپر والا معاملہ رہیں گا، اور جوتے فلاں برانڈ کے پہننے والا، کھانا یہ برانڈ کا کھانے والا، انٹر کانٹیننٹل کے علاوہ رہتا نہیں ہے کہیں، سٹارز میں فائیو سٹار سے نیچے اترتا نہیں ہے کہیں، وہ ہماری بہنوں کا بھی خواب. تو کفو یہ سب بنا لیا ہم نے. اچھا چلو بھائی، میں مالدار ہوں، بیٹی کا باپ، لکھوں پتی، اربوں اور کیا، اربوں کھربوں کھبجوں پتی، جو جو بول سکتے ہیں بولیے. اب میں لڑکا ڈھونڈ رہا ہوں تو میں بھی کیسا لڑکا ڈھونڈ رہا ہوں، میرے اسٹیٹس کا، ارے نہیں مل رہا بھائی تمہارے اسٹیٹس کا، دیندار نہیں ہے وہ، تو میں تھوڑی دے سکتا کسی اور کو لڑکی، تو میں بھی روک کے رکھا ہوں. ایک تو وہ جو غریب ہے خوابوں کے شہزادے کے چکر میں، اور ایک تو وہ جو مالدار ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے مالداری کی بات، اپنا اسٹیٹس مینٹین کرنا ہے لڑکے میں. تو اگر میں کروڑ کروڑ پتی ہوں تو میرا داماد کم سے کم 10 کروڑ پتی ہونا چاہیے، مطلب 1 کروڑ کا میں اونر ہوں تو وہ 10 کروڑ کا ہونا چاہیے. اسٹیٹس کا ایشو ہے نا، یہ تو الگ مثال تھی جو میں دے رہا ہوں کہ لڑکیاں سوچ رہی ہے کہ ایسا ہو لڑکا، لیکن لڑکوں کا بھی مسئلہ ہے نا. ہم لوگ سوچ رہے ہیں کہ نہیں بھائی میری بیٹی ہے، یہ لڑکا بہت دیندار ہے، لیکن میرے پاس ڈرائیور ہے یار، شادی میں کیسے دے سکتا ہوں، سنبھال ہی نہیں آتا. اس میں ساری صفت ہے، علم، ہنر، فن، بس اس کی مال و دولت نے اس کو اس مقام پہ رکھا، میں سوچ بھی نہیں سکتا ہوں. اس کا اخلاق، لیکن یہ سب چیزیں جانچنا ہے، بائی ایمان، دین، دین پر پھر عمل کرنے والا، اخلاق، خوی، امین، یاد ہے نا، علم، تقویٰ، اگر یہ سب ایک انسان میں ہے پھر وہ ڈرائیور ہو، چپراسی ہو، نوکر ہو، جھاڑو دینے والا ہو، کوئی بھی انسان ہو. حالات کے اعتبار سے لوگ ایسے ہو سکتے ہیں، حالانکہ وہ اپنے زندگی اپنے زمانے میں کچھ اور رہے ہو، آج ان کے حالات نہیں ہیں، لیکن وہ ساری چیزیں. لیکن ہم بولیں گے نہیں، یہ ہمارے کفو اسٹیٹس کو بلانگ نہیں کرتا ہے لڑکا. میں کمپنی کا مالک اور آپ کہہ رہے ہیں اپنے سیلس مین کو اپنی بیٹی دوں، سوال نہیں آتا. حالانکہ اس میں ساری وہ صفتیں ہیں، جیسا کہ مبارک کے جو باغ کے مالک تھے وہ ایک مالدار انسان تھے، انار کا باغ، ناٹ اے جوک، اس زمانے میں کوئی مذاق نہیں تھا. آج بھی انار کا باغ ہر کسی کے پاس نہیں ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور عرب میں انار اگر اگتا ہے تو بہت کاسٹلی بکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے مالک ہے. لیکن اگر واچ مین بھی ان تمام صفتوں کا حامل ہے جو ہونا چاہیے ایک انسان میں، دینی اعتبار سے کوئی ان کو پرواہ نہیں ہے اپنی لڑکی دینے میں، کوئی سیکنڈ اوپینین نہیں ہے،
कोई सोच नहीं है, सिर्फ बेटी से जाके पूछा, बेटी मुझे तो पसंद है, तुम पसंद करती हो? क्योंकि लड़की से पूछना है ना, लड़की कहती है आपको पसंद है, कर दीजिए, बढ़ जाइए आगे। ये नहीं सोचा कि कल कैसा लगेगा मैं जब जाऊंगी वही कंपनी में, पूरे लोग काम करते रहेंगे, दूसरे वॉचमैन बोलेंगे अरे देखो वॉचमैन से शादी कर ली, नहीं मेरे में क्या कमी थी, हाँ अरे मेरा स्टेटस क्या रहेगा लोगों में जब बोलूंगी हमारे अब्बा के पास काम करता था ये, मैंने शादी कर ली उससे। अमीन अमानतदार है, कैसा अमानतदार, काम करता बाग में लेकिन छेड़ा नहीं आज तक अनार, बस खत्म। ये इतना अमीन है तो हर मामले में अमीन होगा, समझ रहे आप? कोई क्राइटेरिया। मूसा अलैहिस्सलाम क्या स्टेटस था? कुफू के लिहाज से शेखुन कबीर, शेखुन कबीर बकरियों के मालिक है, बकरियां अल्टीमेट प्रॉपर्टी थी उस जमाने में, शेखुन कबीर जो जहां गए थे मदियान में अल्टीमेट प्रॉपर्टी के मालिक है, बकरियां हैं बेटियां हैं लेकिन बेटा नहीं संभालने के लिए, इसलिए बेटियां कर रही है वो काम जो बेटों ने करना चाहिए। मूसा अलैहिस्सलाम आते हैं, उस लड़के में वो सारी सिफतें हैं जो होना चाहिए एक लड़की के अंदर शादी के लिए, खवी है, अमीन है, सारी सिफतें हैं लेकिन बेघर है, बेजर है, माल भी नहीं, खानदान है, खानदान का पता नहीं, एक केस ऐसी जगह से आया जहां उस पर केस चल रहा है, भाग कर आया है, दूसरे कल्चर का है, खानदान भी दूसरा है उसका, नस्ल दूसरी है, कोई फर्क नहीं पड़ता अगर उसमें वो सिफतें हैं जो शादी के लिए होना चाहिए। शेखुन कबीर पीछे नहीं हटते हैं, आते ही बेटी की बात सुनी, रिश्ता रख देते हैं, 8 साल काम करते हैं, मूसा तो ये मेहर होगा और मेरी बेटी से निकाह कर लो, बेटी से निकाह कर देते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम 8 साल रहते हैं, काम करने का दिल चाहता है वापस जाऊँ अपने वतन, बीवी को और बच्चों को लेके निकलते हैं। कुरान ने पूरा सफर का तस्करा किया, आप देख सकते हैं, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर जो आपको जो दिखा पूरी वो तजल्ली पूरा वाक्य आप सब जानते हैं, फिर आप नबी बने। वो शेखुन कबीर ने कुछ नहीं देखा कि मूसा दूसरे कल्चर के है, दूसरे खानदान के है, दूसरी कौम के है, दूसरी नस्ल के है, बगैर माल के है, बगैर दौलत के, पता नहीं क्या करके आए कौन से, नहीं जो सिफत दिख रही है इस लड़के में अल्टीमेट सिफत है जो शादी के लिए एलिजिबल है, कर देना चाहिए। कहाँ मिलते हैं भाई ऐसे लोग आज, कहाँ हमारी चॉइसेस ऐसी रही है। लेकिन हरगिज मेरे लेक्चर्स से जोश में आकर आप किसी दिखावा करने वाले को अपनी बेटी ना देते, इसलिए मैं आखिर में थोड़ा सा एक स्पीड ब्रेकर डालना चाह रहा हूँ। अरे फैज भाई ने बोल दी बस बेटे तुम क्या करते, वॉचमैन है क्या? फैज भाई ने वॉचमैन का किस्सा बोले, अब तुमको ही दे देता उठा के। नहीं नहीं जोश में बताइए प्लीज़, बच्चियों का मसला है, सीरियस इशू है, बहुत सोच समझ के, क्योंकि लोग आजकल क्या होता है दीनदारी को भी लिबादा बना के आते, कभी ओढ़ के दीनदारी बना के आ गए हम, बहुत दीनदार है, हर बाद में पूरी खलाई खुलती है। तो बट आपने चौंका रहना, चूँकि जिस ज़माने से हम गुजर रहे हैं उतना प्लेन ज़माना नहीं है, तो बट नेचुरल मैं चाहूँगा तहकीक वेरीफिकेशन है। तो अब किस्सा सुन लिया किसी ने, बोले ये आदमी दीनदार दिख रहा है, इसको वही शॉट मारेंगे अपन जाके दीनदारी वाला, ताकि एक झटके में नहीं, इसलिए बोलो तहकीक वेरीफिकेशन, लोगों से मालूमात, जो जो कर सकते हैं कीजिए, जोश में आके मत कीजिए। उसके बाद अगर गरीब हो और फिट होता है तो यस, मालदार हो और फिट होता है तो यस, मालदार हो लेकिन फिट नहीं होता है तो नो, चाहे कितना मालदार हो। कुफू माल में नहीं, कुफू खानदान में नहीं, जोड़ा बराबरी कहो दीनदारी में, समझा? तो लिहाजा स्टेटस के चक्कर में शादियों को मत रोकिए, चाहे आप मालदार हो बच्चा गरीब हो तो भी मत रोकिए अगर दीनदार हो तो, चाहे आप गरीब हो बच्चा मालदार हो तो, कोई मालदार इंसान वो ना सोचे कि क्या, दोनों तरफा मामला चलने दे, दीनदारी को बेस बनाएं। हमारी को बहन या हमारी बेटी इंतजार ना करे कि मेरे लिए ख्वाबों का जो शहजादा आएगा उस चक्कर में वो दीनदारी को छोड़ दे, और ऐसा भी ना हो, ऐसा भी ना हो कि आप मालदार हो और अच्छे अच्छे लड़के हो दीनदार लेकिन आप छोड़ दे, कि तो मेरे स्टेटस में नहीं बैठे ना भाई ये लड़के। इस्लाम ने ना उम्र देखी, और मैं नौजवानों से अपील करूंगा, आप पहला निकाह भी मुतल्लका से कर सकते हैं, बेवा से कर सकते हैं, हाइट में कम में कर सकते हैं, हाइट में ज्यादा में कर सकते हैं, अपाहिज से कर सकते, कोई इशू नहीं मेरे भाई, कोई इशू नहीं है इसमें, शरीयत कोई मसला नहीं है, है ना? और आप बिल्कुल कर सकते हैं। आप सुन के पहला निकाह, आप कुंवारे हैं, आपका निकाह दो वक्त मुतल्लका या बेवा आता रिवायत में उनसे होता है, खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा, आप उम्र में 15 ईयर्स 15 साल बड़ी है लेकिन बाखलाक बाकिरदार औरत, पूरे अरब में मशहूर, पैगाम आता है आप इनकार नहीं कर पाते, ऐसा रिश्ते को इनकार किया भी नहीं जाता, समझ रहे आप? लड़की बड़ी हो सकती है, हो सकता है इल्म हासिल करने में उम्र गुजर गई हो उसकी, है ना, दीन का इल्म हासिल किया उसने, उम्र गुजर गई, आप शादी करना चाहते तो कोई मसला नहीं, उम्र गुजर गई, मुतल्लका है, बेवा है, आप कुंवारे हैं, कोई मसला नहीं, पहला निकाह हो सकता, उम्र में बड़ी है कोई मसला नहीं, खत में बड़ी है कोई मसला नहीं, खत में छोटी है कोई मसला नहीं, होता है ना, अरे नहीं वो तो औरत लंबी, अपनी शादी कैसा कर सकते, रिश्ता तय होगा लेकिन वो रिश्ता कैंसिल क्यों, बोले बच्ची से, बच्ची 1 इंच बड़ी है बच्चे से, तो क्या होता, तो क्या होता,
अच्छी सोच रखो, बच्चे बड़े बड़े पैदा होंगे मतलब हाइट में। अगला प्रोडक्ट का सोचो ना, एक साहब थे उनका खत बहुत कम था और माशाल्लाह उनकी बीवी का खत बहुत ज़्यादा, मतलब वो समझो 4 फीट की और बीवी का खत माशाल्लाह 5.5-6। अब कैसा दिखता होगा मियाँ बीवी हाइट में? मैंने उनसे एक दिन ऐसा पूछा कि समाज में तो ये हाल है कि आदमी बोलता हाइट में उम्र में सब चीज़ में कम होना, तो कहा मेरी बीवी उम्र में भी ज़्यादा है हाइट में भी ज़्यादा। मैंने कहा आपने ऐसा क्यों चॉइस की फिर? ऐसे जस्ट नॉलेज के लिए। तो कहा मैं चाहता था अगली नस्ल मेरी ऐसी नहीं निकलना, नेक्स्ट जनरेशन हाइटेड होना ना मेरी, अगर हम मैं भी शादी करता और कम खत में तो पूरे चांसेस थे कि कम खत के बच्चे पैदा हो, लेकिन अब मैंने हाइटेड किया चांसेस है ज़्यादा खत के और माशाल्लाह उनके तमाम बच्चे खत में ज़्यादा 5.5-6 तक चले गए। आप देखिए ना क्यों नहीं हो सकता, क्यों आपने ये सोच ये समझ बना लिए? नहीं नहीं सेहत में कम होना अपने से, बीवी सेहत में कम होना और वो सब पूरे सब फिल्मी चक्कर है, ये स्लिम ट्रिम फेयरनेस और ये सब फिल्मी चक्कर है, छोड़िए सबको, कुछ नहीं हो सकता कुछ नहीं। मैं कह रहा हूँ ना हमारी उम्मत की माओं को देख ले, हर माँ को अलग शेड में अलग जसामत में फिजिकली अलग मिलेंगी, कलर में अलग मिलेंगी, देख लिया आप सब। तो हमारे नबी की चॉइसेस है, हमारे नबी की पसंद है, फिर हम क्यों ऐसा सिर्फ नमाज के हद तक परफेक्ट है क्या? हम पूरी नमाज सुन्नत के मुताबिक हर चीज़ में परफेक्ट जाइए, जहाँ जहाँ हो सकता है जैसे जैसे हो सकता है ठीक है, लेकिन एक मिजाज जब कौम का बन जाता तो मिजाज को छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। मिजाज जब पूरी कौम का ऐसा करते मियाँ तुम पागल हो गए थे कई चक्कर में गए, मियाँ तुम जब दरसों में जा रहे हो जोश में आगे कर लिया, आप मेरे को समझ में आ गया बीवी को देख के तुम्हारे जोश में करी बीवी दिख रही तुम, समझ रहे मतलब ऐसा देख लिया कि ऐसा है मुतल्लाकती, बोले तुम दर्स में जा रहे होंगे जब, अभी नहीं बोल रहा होगा जब बहुत दर्शों में जा रहा था, अब पूरा मेरे को बहुत मसला खट्टा निकल रहा मेरा, अब मेरे को वो दिल बढ़ रहा है ऐसा, अरे मेरे अपने मैं कर रहा हूँ सोच को दीन पे लाके टेक दीजिए, यही हमारी सोच, यही हमारी समझ, यही हमारा क्राइटेरिया, यही हमारी परख, ये हमारे कंडीशंस, यही हमारा सब कुछ, हमारे अदब, हमारा अखलाक, हमारा सब कुछ, ये फिर इंशाल्लाह मामलात आपके अल्लाह ताला सुधार पे ले जाएंगे, सुधार पे। और दुनिया में हो सकता है गुरबत की ज़िंदगी गुजारें माली एतबार से, लेकिन दिल के एतबार से बहुत इत्मीनान की गुजारेंगे, जैसा अंबिया और नेक लोग आंगों में कीड़े पड़ गए, पहनने को कुछ भी नहीं था लेकिन इतने खुश थे जितने हम फरावानी में भी खुश नहीं होते। बस वैसी खुशी वाली ज़िंदगी चाहिए, दीन को अपना मयार पैमाना स्टेटस सब कुछ बना लीजिए, इंशाल्लाह आखिरत बन जाएंगी, दुनिया भी बन जाएगी। और फिर वही चक्कर रहा दुनिया परस्ती का, दुनिया तो जैसे तैसे गुजर ही जाएंगी, स्टेटस तो कैसे मैच हो जाएगा, और किसने देखा यार आज उसका स्टेटस है कल वो खलाश हो जाए तो। आज कई लोग थे जिन्होंने नौजवानों से शादी कर दी क्योंकि वो गल्फ में थे, दीनदारी भी नहीं देखी, नहीं बोले गल्फ में जॉब करता, क्या हुआ गल्फ का हाल, जॉब्स चले गई, हाँ क्या रिसेशन क्या हाल हो गया, आप देखिए गल्फ से लोग वापस आ रहे हैं, गाड़ियाँ छोड़ छोड़ के आ गए, एयरपोर्ट पे आए बोली भी नहीं क्योंकि लोन उठा के रखा था, यहाँ के देखिए दर दर छुप रहे हैं कि वहाँ से कोई केस अगर हो जाए तो क्या करेंगे आज, तो स्टेटस तो चेंज हो सकता है, दीनदारी नहीं बदल सकती। याद रखिए ये पैमाना जो है ना दुनिया और आखिरत का स्टैंडर्ड है, बस ये पैमाने को ला लीजिए। लड़के के इंतखाब में भी दीनदारी मालदारी को मत देखिए, स्टेटस को मत देखिए, मालदारी हो तो अल्हम्दुलिल्लाह, स्टेटस हो तो अल्हम्दुलिल्लाह। स्टेटस क्या होता है यार, ये क्या होता है, इज्जत ना, ये तो अल्लाह देता है, ये थोड़ी नहीं मैंने बहुत इज्जत कमाया सालों साल, तो जो कमाते ना इज्जत तो उनको डर ही रहता क्योंकि उनकी इज्जत आते और जाते रहती, जो इज्जत मिलती है ना अल्लाह की तरफ से वो इज्जत जाती नहीं। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जेल में चले गए, कोई बोलता है जेल में गए थे, आज भी लोग इज्जत से नाम लेते, यूसुफ अलैहिस्सलाम हक के लिए जेल जाने वाला कभी बुरा आदमी नहीं माना जाता, उसको लोग सर पे उठा लेते निकलने की बात, कि इसने कौम के लिए और हक के लिए और सच के लिए और इंसाफ के लिए जेल में गया था, है ना, कोई नहीं बोलते। मूसा अलैहिस्सलाम को कोई बोलता है कि मुजरिम थे, केस दर्ज था उनके ऊपर, नहीं बोलता, इसलिए कि वो हक के लिए थे। तो ये इज्जत होती है अल्लाह की दीवी, ये अंबिया है और नेक लोगों के मैं अनगिनत वाक्यात सुना सकता हूँ आपको, कोई नहीं सोचता, इसलिए कि इज्जत जो अल्लाह देता है ना वो कभी ख़त्म नहीं होती, कभी ख़त्म नहीं होती याद रखिए। और जो इज्जत हम कमाने के चक्कर में रहते ना, जो आजकल हम बोलते इज्जत कमाई भी बड़े जाने नहीं देना, बहुत कमाई भी इज्जत है, तो कमाई भी इज्जत तो निकल जाती है, क्योंकि कमाई और रुपये से निकल, और कभी कभार कमाई भी इज्जत का रुपये का साल होता है वो उसका वैल्यू खत्म हो जाती है, समझ रहे आप। तो ये कमाई भी इज्जत छोड़िए, जो दी जाती है इज्जत ना वो अलग ही होती है, वो लेने के चक्कर में रहिए जो अल्लाह देता है, जब उसके दीन के मुताबिक बंदा अपनी ज़िंदगी को लेकर चलता है, रब्बुल इज्जत फिर खुश होकर उस बंदे को इज्जत देता है। कैसी देता है, बस वाक़ा सुना ख़त्म करता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह ताला जब एक बंदा नफिल का अहतमाम करता है, कसरत से करता है, तो अल्लाह से बड़ा करीब हो जाता है। तो अल्लाह ताला जिब्राइल को बुलाते हुए कहते हैं, जिब्राइल इस बंदे से अब मैं मोहब्बत करता हूँ, लिहाजा तुम्हारे लिए ज़रूरी तुम इससे मोहब्बत करो। जिब्राइल इस्लाम उससे मोहब्बत करने लग जाते, फिर वो जाकर फरिश्तों से कहते हैं, फरिश्तों अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बंदे से मोहब्बत करता है और मैं इससे मोहब्बत करता हूँ, चूँकि अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, मैं तुम सबको हुक्म देता हूँ तुम सब उससे मोहब्बत करो। सारे फरिश्ते उससे मोहब्बत करने लग जाते,
تو عزت، رسپیکٹ، مقام، اسٹیٹس تو یہ ہو کہ ہم مرے اور اللہ کے پاس جا رہے ہیں، فرشتے کھڑے ہیں چونکہ پہلے سے پہچانتے ہیں ہم کو، عزت کر رہے ہیں، پھر وہ فرشتے آتے ہیں اور دنیا کے لوگوں میں اس شخص کے لیے عزت ڈال دیتے ہیں، سمجھ رہے آپ؟ تو عزت کہاں سے آتی ہے؟ اس کا ڈائریکٹ کنیکشن اللہ رب العزت سے، عزت اللہ کی طرف سے، ذلت اللہ کی طرف سے، تمام خیر اسی کے ہاتھ میں آنا، ٹھیک ہے؟ مال، دولت، خزانے، ساری چیزیں، آج جس داماد کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مال میں کم ہے لیکن دیندار ہے، کل اللہ اس کو اس برکت سے دینداری کی نواز دیں گا، نواز دیں گا، نہیں نوازا مالی اعتبار سے، اولاد دیں گا، ایسی اولاد دیں گا جو صحابہ جاریہ بن جائیں گی، اور آپ کو بتائیں نا، نیک اولاد، دنیا میں جو لوگ ساتھ رہتے تھے جنت میں ساتھ ہوں گے، جن کا مقام اونچا ہوں گا تو اللہ اوپر والے کو تو نیچے نہیں لائیں گا، نیچے والے کو اوپر لے جاؤں گا، میں اتنا دیندار نہیں تھا لیکن میرا بیٹا دیندار ہے، جنت میں اس کا مقام اونچا ہوا تو ابا خود اس کے ساتھ اوپر چلے جائیں گے، اور دادا بھی ساتھ رہتے، دادا خود پوتے کے ساتھ اوپر سے، کیوں؟ تو جو دنیا میں ایک ساتھ رہتے تھے جنت میں بھی ایک ساتھ رہیں گے، نچلے مقام والے اوپر جائیں گے، تو کیا ہم نہیں چاہیں گے ہمارے خاندانوں میں ایسے بچے پیدا ہو جن کے مقام کی وجہ سے ہم بھی اوپر چلے جائیں؟ جب دینداری بیس ہوں گی تو اللہ ایسی اولادیں دیں گا، جو بابرکت ہوں گی، تو مال نہیں دیا تو اولاد دیں گا، ایسی اولاد دیں گا، اولاد نہیں دی تو دنیا کے بعد آخرت میں بدلہ دیں گا اس کا، وہ بھی تو ایک اسٹیٹس ہے کہ تمہیں آزمایا تھا میں نے بغیر اولاد کی، یہ لو اس کے بدلے، تمہیں آزمایا تھا بغیر ہاتھ پیر کے لنگڑے تھے تم لولے تھے، چلو یہ لو اس کے بدلے، تم اندھے اور جو ہے سنتے نہیں تھے بہرے تھے، یہ لو اس کے بدلے، وہ دیں گا، تو اوارڈس تو چھپے ہوئے ہیں پورے کے پورے، لینا ہے تو ہمارے نکاحوں کو، چاہے لڑکی کا انتخاب ہو چاہے لڑکے کا ہو، صرف اور صرف دینی بنیاد کو کرائٹیریا بنائیں، ان شاء اللہ عزیز، آج پیسہ نہیں ہے پیسہ ہوں گا، آج کوئی پہچانتا نہیں کل سب پہچانیں گے، آج جس کو ورتھ لیس سمجھ رہے اس کی دینداری کی بنیاد پہ نکاح کیجئے، کل اللہ تعالیٰ خوب عزت، مقام اور سب کچھ دیں گا، یاد رکھیے، اس لیے کہ تمام خیر اللہ کے ہاتھوں، بیدی کل خیر اسی کے پاس سے تمام خیر آتا ہے، تو لہٰذا اپنے نکاحوں کو ہم دینی بنیاد پہ کریں، اپنی بہو کا اور داماد کا انتخاب، بیوی کا یا شوہر کا انتخاب صرف اور صرف اسلام کی بنیاد پہ ہو، تو انشاءاللہ دنیا بھی گزر جائیں گی اور انشاءاللہ آخرت بھی ہماری اچھے سے گزریں گی، اللہ رب العزت سے آخر میں دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو اپنے نکاحوں کو جو کہ آدھا دین ہے سنت کے مطابق پورا کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم تمام کو جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ توفیق نصیب کر کہ ہم دینداری کو اپنے لیے معیار بنائیں، چاہے نکاح ہو چاہے دوسرے معاملات ہو، اے اللہ تعالیٰ جو ہم میں بے نکاح جو ہماری بہنیں ہیں ان کے نکاحوں میں آسانیت فرما، جو ہمارے بھائی جو بے نکاح ہیں ان کے نکاحوں میں آسانیت فرما، ہم تمام کے نکاحوں میں خیر اور برکت کیسے باعث بنا، ہمارے نکاحوں کو اللہ نیک اور صالح اولاد کا ذریعہ بنا، جب تک ہمیں زندہ رکھ، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھ، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، اما بعد، جی السلام علیکم فیض بھائی، یہ جو اہل کتاب سے جو شادی کرنے کا جو اجازت جو ہے، وہ اجازت صرف اس زمانے میں تھی یا آج کے بھی زمانے میں وہ اجازت لاگو ہو سکتی ہے؟ بھائی نے ایک سوال کیا کہ جو اہل کتاب یا کتابیہ جس کو ہم زمان میں کہتے ہیں، اہل کتاب عورتوں سے جو پاک نیک پاک دامن ان کی عورتیں ہیں ان سے نکاح کی جو اجازت تھی، کیا وہ اجازت صرف اس وقت کے لیے تھی یا آج بھی ہے مسلمان مرد کے لیے؟ تو یاد رکھیے، اہل کتاب یا کتابیہ عورت سے جو نکاح کی اجازت تھی وہ اس زمانے میں بھی تھی، آج بھی ہے اور قیامت تک رہنے والی ہے، کنڈیشن وہی ہے، پاک دامن عورتیں، اہل کتاب کی پاک دامن عورتوں سے انسان نکاح کر سکتا ہے مسلم مرد، یاد رکھیے، ٹھیک ہے؟ تو اس کی اجازت تب بھی تھی اور آج بھی اور قیامت تک رہیں گی، یہ حلال ہے، لیکن اکثر ہم دیکھتے ہیں صحابہ وغیرہ نے اس کو پسند نہیں کیا، لیکن حلال ہے، اس لیے نہیں کیا، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے دور میں آپ نے ٹیمپرری اس پر روک تھام لگا دی تھی کہ کتابیہ سے شادی نہیں کی جائیں گی، ریزن یہ تھا، وجہ یہ تھی کہ عورتیں عرب میں ویسے ہی زیادہ تھیں، اور اگر کتابیہ سے لوگ شادی کرنا شروع کر دیں گے تو مسلم عورتیں، لڑکیاں باقی رہ جاتی تھیں، سمجھ رہے ہیں بات، مسلم لڑکیاں باقی رہ جاتی، جس کے نتیجے میں انہوں نے یہ ایک ٹیمپرری ایک حکم جاری کیا تھا کہ کچھ وقت کے لیے کتابیہ سے نکاح نہیں کیا جائیں گا، ریزن یہ نہیں تھا کہ یہ ممنوع ہے، بین ہے، غلط ہے، اس زمانے کے لیے تھا، لوگ بہت سارے بولتے تھے تو عمر نے میاں منع کیا تھا، کیوں منع کیا؟ وہ اس لیے کہ اس زمانے لڑکیوں کی تعداد زیادہ تھی، لڑکوں کی کم، اور آلریڈی اگر مسلم مرد کتابیہ سے شادی کرنا شروع کر دے تو یہ لڑکیاں جو عرب ہیں یا یہ لڑکیاں جو مسلمان تھیں وہ کنواری رہ جاتی اور برائی پھیل سکتی تھی، تو لہٰذا آپ نے ایک ٹیمپرری کہا تھا،
منع کیا تھا کہ ابھی کتابیہ سے شادی نہیں کی جائیں گی، ورنہ یہ حکم اللہ رب العزت کا ہے، وہ اس کی اپنی حکمتیں ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے اس کا کیا معنی ہے، کیوں یہ حکم اللہ تعالیٰ نے دیا. بٹ اس کے فائدے بہت ساری جگہ ہم نے امن کی شکل میں دیکھے ہیں. جب مسلمان عیسائی اور یہودیوں میں کافی جنگیں تھیں، کچھ ایسی شادیوں نے بہت سارے وقت کے لیے امن قائم کر دیا. سمجھ رہے آپ کہ لڑکا مسلمان تھا، لڑکی عیسائی تھی، شادی ہوگی بادشاہ کی بیٹی سے، تو ایک زمانے تک امن قائم رہا اور مسلمان اپنی جان مال اور عزت کو بچا کر رہ سکے. تو اللہ ہی جانتا ہے اس کی حکمت کیا اور قیامت تک کے لیے. تو یہ حلال ہے، حلال ہے، بٹ میں کہہ رہا ہوں جیسا بہت زیادہ پسندیدہ نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ سے نکاح کیا رضی اللہ عنہا، لیکن وہ اسلام قبول کر چکی تھی لیکن یہودن تھی خاندان سے. حضرت جو ہے ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا سے کیا، لیکن یہ بھی جو ہے عیسائی تھی لیکن اسلام قبول کر چکی تھی. تو قبول کرنے کے بعد تو وہ تو مسئلہ ہی نہیں رہا، وہ تو پارٹ آف امہ ہے، ہماری امت کا حصہ، لیکن وہ اپنے مذہب میں رہتے ہوئے جو ہم بات کر رہے ہیں. تو بہرحال حلال ہے، جائز ہے، کیا جا سکتا ہے تب بھی، آج بھی اور قیامت تک کے لیے حکم. بہرحال وہ ہے ٹیمپرری، سمجھ لیجیے جیسے آج اگر ہم دیکھیں مسلمان لڑکیوں کی تعداد ویسے ہی زیادہ ہے، ایک زیادہ نکاح کا چلن نہیں ہے. اب اگر کوئی اہل کتاب سے کرے تو آٹومیٹیکلی ایک مسلم لڑکی کا نقصان ہو رہا ہے، اس سے کون نکاح کرے گا؟ وہ تو کتابیہ سے نکاح نہیں کر سکتی، مطلب اہل کتاب سے نہیں کر سکتی، اس کے لیے تو جائز نہیں، پھر پرابلمس سیریس ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو بہرحال زمین، زمانہ، علاقہ، سماج کے اعتبار سے اگر کچھ وقت کے لیے روکا جاتا ہے حکومتی اعتبار سے، وہ ایک الگ چیز ہے، بٹ ان جنرل سینس یہ بات حلال ہے اس زمانے میں بھی، آج بھی اور قیامت تک کے لیے اسی طرح ایمان نہ رہیں گے ان شاء اللہ. السلام علیکم. جی میرا سوال دوسری شادی کو لے کر کے ہے، ایسا ارادہ تو ہے نہیں، مگر بات ایسی ہے کہ نکلا تھا، کوئی بتا رہے تھے دوسری شادی کے لیے آپ کو پہلی بیوی کی اجازت لینا ضروری ہے. کسی سے دوسری بار بات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ دوسری بیوی، پہلی بیوی کو پتا نہیں بھی چلا، اطلاع نہیں بھی کرے تو چلتا ہے، تو اس پہ تھوڑا سا آپ روشنی ڈال دیجیے. بھائی نے ایک سوال کیا دوسرے نکاح کے تعلق سے، میں اپنے لیکچر میں کہوں گا بھول گیا تھا، کیونکہ اکثر انڈین ماحول میں رہ کر ہم دوسرے نکاح کا بھول جاتے ہیں، یاد بھی نہیں رہتا. تو اب ریویژن پھر میں لے کر آتا ہوں بات کو، اپنے لیکچر میں پھر چلا جاتا ہوں کہ اگر ایسا بھی لڑکا ہو جو پہلے سے شادی شدہ ہو اور اگر دیندار ہو تو اس کو بھی رشتہ بھیجا جا سکتا ہے. وہ میں چھوٹ گیا تھا، کیونکہ یہ ماحول کا اثر ہوتا ہے انسان کا. ٹھیک ہے، اس کو بھی رشتہ بھیجا جا سکتا ہے کفو کے لحاظ سے، کہ آپ کی بچی اتنی دیندار ہے اس کے نکاح میں رہ سکتی ہے اور وہ تمام چیزوں کا حامل ہے، جسمانی اعتبار سے، مالی اعتبار سے، انصاف کے اعتبار سے جو تقاضے ہیں دوسرے نکاح کے، تو اس کو بھی بھیجا جا سکتا ہے. یہ بھی رشتے ایسے سلف صالحین بھیجے گئے. واقعہ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے کا ہے کہ آپ نے رات میں آپ گشت کرتے تھے، پیٹرولنگ کرتے تھے، ایک گھر کے پاس آواز سنی، ماں کہہ رہی تھی بیٹی سے، بیٹے پانی ڈال، بیٹی پانی ڈال دودھ میں. بیٹی کہہ رہی تھی کہ آپ نے نہیں سنا، امیر المومنین نے پانی کو منع کیا دودھ میں، حرام ہے یہ. تو کہا امیر المومنین کہاں دیکھ رہے ہیں ابھی، تو کہا اللہ تو دیکھ رہا ہے امیر المومنین کا، اگر وہ نہیں سن رہے. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ گھر گئے، بیوی سے کہا جا کر حالات معلوم کرو، پتہ کیا گیا وہ متعلقہ لڑکی ہے. بلایا گیا اور کہا، اپنے بیٹوں کو بلا کر کہا، تم میں سے کون محسوس کرتا حاجت کس لڑکی سے نکاح کرے؟ چونکہ لڑکی دیندار ہے، ہم ایسی دیندار لڑکی کو چھوڑ نہیں سکتے، بیٹے شادی شدہ ہے پہلے سے. عاصم کہتے ہیں کہ میں نکاح کر لیتا ہوں رحمۃ اللہ، میں کر لیتا ہوں، شادی شدہ ہے پہلے سے، لیکن دیندار لڑکی کو چھوڑ نہیں سکتے. سمجھ رہے آپ؟ تو بہرحال یہ بھی ہے. تو اب بھائی کا سوال تھا، کیا شادی کے اندر دوسرے نکاح کا جہاں معاملہ بیوی سے پوچھنا ضروری ہے؟ پہلی شرعی اعتبار سے ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ آپ پہلی بیوی سے پوچھیں، کچھ بھی نہیں، کیونکہ شادی اور طلاق یہ مرد کا ڈیسیجن ہے. اب کوئی اس کو بھونڈے انداز میں نہ لے کہ ملا بول رہا ہے کہ شادی طلاق جب چاہے کر لے، جب چاہے چھوڑ دے، نہیں. مطلب یہ ہے کہ شروعات شادی کا پیغام بھیج رہے ہیں، شادی خوب لڑکے کی طرف سے ہوتی ہے اور طلاق دینے کا بھی حق لڑکے کو. گو شادی کے اندر پورا اختیار، لڑکی ناپسند کرے تو نکاح نہیں ہو سکتا ہے، گو لڑکی کو پورا اختیار ہے کہ چاہے تو طلاق کا بھی وہ ڈیمانڈ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا اختیار ہے. اور ایک سے زیادہ ازواج یہ مرد کی اپنی چوائس ہے، یہ اس کی اپنی ضرورت ہے، اس کو کوئی ڈیفائن نہیں کر سکتا کیوں آپ دوسری شادی کر رہے ہیں، آپ نہیں بتا سکتے کیوں. سمجھا، یہ اس کی اپنی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، تو لہٰذا اگر وہ محسوس کرتا ہے تو سیکنڈ میرج وہ کر سکتا ہے، پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جنرلی میں اپنے لیکچرز میں یہ کہتا ہوں، بتا کر کی جائے تو اچھی بات رہتی ہے، دونوں مل کر رہ سکتی ہیں، لیکن پھر میں کہہ رہا ہوں بتانا کوئی ضروری نہیں ہے، پوچھنا کوئی ضروری نہیں ہے. ہاں اگر پہلے میرج کے وقت ایگریمنٹ ہوا تھا کہ میں سیکنڈ میرج آپ سے پوچھے بغیر یا آپ کے انتقال سے پہلے نہیں کروں گا، اس شکل میں اس فرسٹ وائف کے ڈیتھ تک یا پھر اسے ڈیورس تک، طلاق تک، یا پھر اس کی اجازت لینے تک آپ شادی دوسری نہیں کرتے. یہ دا کنڈیشن ہے میرج کی. اگر کنڈیشن میں لکھوا لیا جائے کہ تم دوسرا نکاح میری زندگی میں نہیں کرو گے یا میرے طلاق تک نہیں کروں گے، مطلب مجھے چھوڑو گے تو ہی کروں گے،
یا پھر مجھ سے اجازت لے کر کروں گی. اگر یہ اگریمنٹ ہے تو یہ جائز کنڈیشن ہے, یہ جائز کنڈیشن ہے. کوئی چاہے تو قبول کرے, کوئی چاہے تو نہ قبول کرے شادی کے. ٹھیک ہے, جنرلی نارتھ انڈیا میں نکاح نامہ میں یہ کنڈیشن لکھی بھی آتی ہے, یاد رکھیے, ساؤتھ میں نہیں آتی, مہاراشٹر میں بھی نہیں آتی, لیکن نارتھ انڈیا میں لکھی بھی آتی ہے کنڈیشن نکاح نامہ میں. تو سائن کرنے سے پہلے آپ نے دیکھنا چاہیے آپ کیا سائن کر رہے ہیں نکاح نامہ پر. نام تو نکاح کی خوشی میں رہتے تو آپ کیا سائن لیتا, لے لے, ٹھیک ہے, کچھ بھی لکھا لے, کچھ بھی کر لے, بھائی شادی ہو رہی, بڑی بات ہے, کہاں شادیاں ہوتی ہیں ہمارے پاس, 30-30 سال تک تو عمر ایسی گزر جا رہی. بہرحال دیکھنا چاہیے. تو اگر یہ میرج کنڈیشن تھی, حدیث میں آتا ہے شادی سے پہلے جو شرائط لگائے جاتے ہیں اس کو ماننا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ کنڈیشنز کہ میں آپ کو ایجوکیشن دوں گا, آپ کی زندگی میں شادی نہیں کروں گا, یہ سب کنڈیشنز, ٹھیک ہے. تو بہرحال اگر ایسی کوئی کنڈیشن نہیں تھی تو مرد فری ہے, وہ اپنے چوائس سے اپنے ول سے سیکنڈ میرج کر سکتا ہے, اس کو پوچھنا ضروری نہیں ہے. جن لوگوں نے آپ سے کہا پوچھنا ضروری ہے, وہ کیوں کہا؟ اگر وہ نکاح نامہ میں یا ایسی کنڈیشن لگائی گئی تھی میرج کے وقت. جیسا مثال کے طور پہ کسی فیملی میں مور دین ون میرجز کامن ہے, تو کوئی رشتہ دے کے آپ بولے نہیں بھائی آپ اگر یہ کنڈیشن پہ ہماری بچی کریں گے کہ تم دو نہیں کریں گے, تو اگر وہ کہتا ہاں تو پھر تو نہیں کر سکتا. لیکن وہ کہتا نہیں یہ ایسی کنڈیشن نہیں مانیں گے, گو میں ابھی کرنے والا نہیں ہوں, بٹ ایک فری ول جو اللہ نے دے رکھی ہے وہ میں چوائس کیوں ختم کروں اپنے لیے. تو بہرحال اگر کنڈیشن ہے تو پھر پوچھنا پڑے, کنڈیشن نہیں تو پوچھنا, اجازت لینا یہ کوئی شرعی اعتبار سے ضروری نہیں ہے. اطلاع کرنا ضروری ہے, بھائی نے کہا کہ اجازت کے علاوہ اطلاع کرنا بھی کیا ضروری ہے. تو یاد رکھیے نا, اجازت ضروری ہے نہ اطلاع کرنا ضروری ہے. ایسی چیزوں کی اطلاع ہو جاتی ہے, آپ کو بولنے کی ضرورت نہیں. عورتوں کا معاملہ یہ ہے صرف آپ کی کالر سے بھاپ لیں گی وہ کیا مسئلہ چل رہا, تو میں سمجھتا ہوں ڈیٹیل میں جاننے کی ضرورت نہیں, اطلاع ہو جاتی. بٹ آپ نے چونکہ مسئلہ پوچھا, اطلاع بھی دینا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, جی السلام علیکم. فیض بھائی, وہ جو بھائی نے پہلے جو سوال کیا تھا اہل کتاب کے تعلق سے, تو اس میں مطلب نیکسٹ سوال یہ ہے کہ اہل کتاب صرف لڑکیوں سے ہی اجازت ہے یا لڑکوں سے بھی؟ مطلب اگر سے لڑکیاں اپنی کوئی مسلم لڑکی ہے اور اہل کتاب کوئی لڑکا ہے تو اس کے لیے بھی گنجائش ہے کیا؟ خالی کنفیوژن تھا اس کو کلیریفیکیشن کے لیے. اور اگر سے نہیں ہے تو اس کی وجہ کیا ہے, کیا بنیاد بنی ہے اس کی؟ بھائی نے سوال کیا کہ اہل کتاب لڑکی سے تو نکاح لڑکا کر سکتا ہے مسلم, تو کیا لڑکی بھی مسلم لڑکے سے کر سکتی ہے اہل کتاب یہود یا نصارہ سے؟ تو یاد رکھیے یہ حکم صرف مردوں کے لیے کہ مرد چاہے تو مومنہ عورتوں میں سے یا اہل کتاب عورتوں میں سے پاک دامن سے شادی کر سکتے ہیں, لیکن لڑکیاں جو ہے صرف اور صرف مومن سے شادی کر سکتی ہیں, ان کے لیے اہل کتاب کی اجازت نہیں ہے. اب کیوں؟ تو اس کی علماء نے کئی حکمتیں دی, ان حکمت میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ جب مرد شادی کرتا ہے کسی کتابیہ سے تو آٹومیٹیکلی بچے جو ہے باپ کے دین پر ہوتے ہیں, اور مرد کو کوئی چیز پر عورت فورس نہیں کر سکتی. جیسے مثال کے طور پر وہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ میرے ساتھ چرچ چلو. ہاں وہ لے جا کر چھوڑ سکتا ہے, ڈرائیور کو بول سکتا ہے چھوڑ سکتا ہے, خود لے جا کے چھوڑ دے سکتا ہے, چونکہ وہ تو اپنے مذہب پہ ہے نا. ٹھیک ہے, تو وہاں سمجھ لینا آپ بات کو, وہ چھوڑ سکتا ہے, اس پہ کوئی حکم نہیں. لیکن اگر عورت ہوں گی اور اس کا شوہر اہل کتاب ہوں گا تو وہ بول سکتا ہے آپ کو بھی ساتھ چلنا ہی پڑے گا, چونکہ عورت مرد کے ماتحت ہے, مرد عورت کے نہیں ہے, تو یہاں اس کو شرک کی طرف جانا پڑے گا. جبکہ یہاں کیا ہو رہا ہے, مسلمان آدمی کچھ نہیں شرک کر رہا, وہ جا کے جو کرنا ہے کر کے آتی ہے. سمجھ رہے بات؟ ہسبینڈ چاہے تو یہ بول سکتا ہے آپ جاؤ لیکن میرے بچوں کو نہیں لے جانا وہاں, ایز اے انفارمیشن لے جاؤ, بٹ عبادت کے وقت وغیرہ میں اجازت نہیں دوں گا اپنے بچوں کو وہاں جانے کی. عورت کہیں گے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں میں جا کر آتی ہوں. لیکن جب مرد ہوں گا اہل کتاب تو وہ ظاہر سی باتیں بولیں گا میرے بچے ہیں میں ساتھ لے جاؤں گا, تو وہ شرک کی طرف جائیں گے. سمجھ رہے بات؟ تو یہ سب سے بڑا علماء لکھتے حکمت یہ ہے کہ عورت چونکہ مرد کے ماتحت ہوتی ہے تو یہاں جو ہے اسلام غلبے میں اور اپرہن ہوں گا, اور بچے جو ہے باپ کے مذہب پہ اور باپ کے دین پر چلیں گے. لیکن اگر عورت کو اجازت دی جائے تو عورت جو ہے ماتحت ہوتی ہے مرد کے, تو ظاہر سی بات ہے ایک مسلمان اس کی عورت نکاح میں جائیں گی تو وہ ماتحت ہوں گی, اور پھر وہ جو بولیں گا وہ چاہے لے جانا چاہے لے جائیں گا, وہ بچوں کو اپنے پاس لے جائیں گا, آنے والی نسلیں بھی عیسائیت یا یہودیت کی طرف جائیں گی. تو سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ بچے جو ہے وہ شرک کی طرف نہ جائے, مرد جو ہے چونکہ حکیم ہوتا ہے تو وہ لے جائیں گا اپنی بیوی کو تو کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر ہماری مسلمان بہن کسی چرچ میں جائیں گی وغیرہ تو ظاہر سی بات ہے یہ اسلامی مسئلہ ہے کہ ہمارے پاس شرک کی اجازت نہیں ہے. جبکہ اگر کوئی یہودی اس میں بھی مسجد میں بھی آ جائے تو ہم کو کوئی ایشو نہیں ہو سکتا اس, نہ ان کو کوئی ایشو ہے چونکہ ان کے پاس کوئی مسئلہ نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور ہم کوئی ایسے معبود کی بات نہیں کرتے جو پتھر یا مٹی کا بنا ہے سامنے جھکنا ہے, جہاں کوئی شرک ہوتا ہے ان کے مذہب کے لحاظ سے بھی وہاں کچھ نہیں ہوتا ہے, ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں نا ہم لوگ. تو یہ سب سے بڑی حکمت ہے کہ مسلمان ہوں گا تو عورت چونکہ ماتحت ہوتی ہے بچے اور آنے والی نسلیں شرک سے بچیں گی اور اس کے مذہب پہ ہوں گے, جبکہ اگر خاتون ہوں گی تو وہ اس کے مذہب پہ جائیں گی یا وہ اس کو فورس کر سکتا ہے یا اس کے بچوں کو وہ عیسائی بنا لیں گا. اسلام یہ نہیں چاہتا کہ اگلی نسلیں وہ, اور یہ حکمت کے تحت اللہ نے دیا ہے. اور اس کے پیچھے کیا کیا حکمتیں ہوں گی واللہ عالم.
یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے, لیکن کچھ حکمت علماء بہرحال اس طرح سے بہرحال لکھتے کہ نسل مسلمان رہیں گی, نسل اسلام پہ باقی رہیں گی, عورت ہوں گی تو مجبوراً جانا پڑے گا, جبکہ مرد مسلمان ہوں گا تو ظاہر سی بات ہے وہ اجازت دیں گا اور وہ مجبور نہیں ہے کہ اس کے ساتھ جائے. یہ تمام چیزیں, اور اس میں ایک بات یاد رکھیے, ایسا نہ ہو کہ کوئی کتابیہ سے شادی کرے اور اس کے بچوں کو اور خود بھی جو ہے اس طرف چلا جائے, ایسا میں نے دیکھا ہوں حالت. اس معاملے میں انسان اپنے دین پر اس کو علم اور فہم ہو اور اس کی آنے والی نسلوں کو وہ جو ہے اس چیز سے بچائے. ہاں, اس کی بیوی کی حد تک اس کو پوری اجازت ہے اپنے دین پر چلنے کی, اس کی عبادتیں کرنے کی, چرچ کو وزٹ کرنے کی, اس سے اسلام اس کو جو ہے نہیں روکتا. اس کی دلیل صفیہ رضی اللہ عنہا ہے کہ آپ اسلام کے بعد بھی جو ہے آپ کے رشتہ دار آپ کے پاس آیا کرتے تھے ملاقات کے لیے, چونکہ وہ یہودی تھے اور رشتہ دار تھے, اسلام رشتے قائم کرنے کا حکم دیتا, آپ نے رشتہ نہیں باقی رکھی, بلکہ آپ نے وصیت بھی کی تھی کہ میرے انتقال کے بعد میرے ایک بھتیجے کو کچھ میرے مال و دولت سے دیا جائے, اور آپ کی وصیت کو پورا کیا گیا, اس لیے کہ ان کے رشتہ دار اقربین تھے, رشتہ دار تھے, سمجھ رہے ہیں؟ تو وہ اسلام وہ نہیں توڑ دیتا, رشتہ نہیں توڑ دیتا, آپ کا رشتہ داری بھی باقی تھی. جو اگر اہل کتاب عورت ہو تو وہ اپنے عبادت گاہوں میں جا سکتی ہے, اس کو پہلی اسلام بہرحال اس کی اجازت دیتا ہے. جی السلام علیکم. جی انہوں نے جھٹکے سے سوال تھا, جو ابھی کرنسی کا معاملہ چالو ہے تو گورنمنٹ ہر کسی کو اب بینکنگ کے اندر لانا جا رہی ہے, تو اس کو کیسے استعمال کرنا ہے؟ بھائی نے سوال کیا کہ جو نوٹوں کا بھی مسئلہ ہوا اور حکومت اب چاہتی ہے کہ کیش لیس ٹرانزیکشنس ہو, پیسہ نہ ہو یا بینک کے تھرو سارے ٹرانزیکشن ہو, اسلام کیا کہتا ہے؟ دیکھیے, اسلام کا مسئلہ بینکنگ سے نہیں, اسلام کا ایشو سود سے ہے, اسلام کا مسئلہ سود سے ہے, بینکنگ سے نہیں. اسلام بینکنگ ٹرانزیکشن کو برا نہیں مانتا ہے, بلکہ اسلامک مطلب بینکنگ کی شروعات ہی مسلمانوں نے کی ہے, اس کے یہ سمجھو بانیوں میں سے ہے, معلوم آپ, شروعات ہی مسلمانوں نے کی. مسئلہ سود کا ہے, سودی بینکوں کا مسئلہ ہے, اور وہ بینک ایکچوئل لفظ سودی بینک سے آتا ہے, چونکہ بینکوس کہتے تھے وہ ٹیبلز جو اٹلی میں لوگ لگاتے تھے یہود, وہ ٹیبلز پہ لوگ آ کے سکے ایکسچینج کرتے تھے اور وہ ادھار دینے میں زیادہ واپس لیتے تھے, اس کو بولتے بینکوس, وہ ٹیبل کو بولتے تھے. تو لفظ ہی بہرحال سود سے جڑا ہوا ہے کہیں نہ کہیں بینک, بٹ لیکن ان جنرل ہم آج چونکہ بینک کے بغیر آپ سمجھ نہیں پائیں گے, اگر میں فائنینشیل انسٹیٹیوشنس تو وہ لوگ پریشان ہو جاتے پھر, لیکن وہ بینک کی بہرحال. تو اگر وہ سود نہیں ہے اس میں تو کوئی مسئلہ نہیں, سمجھ رہا؟ جیسا کہ اگر اسلامی حکومت ہوتی تو آپ کو ہر سال ٹیکسز پے کرنا پڑتا, خراج کیا ہوتا تھا؟ جتنا آپ زمین سے نکال رہے اس کے بدلے کچھ دو آپ گورنمنٹ کو, ہے نا؟ زمیں ہوتے جو لوگ نان مسلم تو ان کو دینا پڑتا جزیہ, ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ڈفرینٹ اور ٹیکسز تھے, تو ٹیکسیشن کیسے ہوتے تھے؟ ٹرانزیکشنز کو دیکھا جاتا تھا, ٹرانزیکشن صحیح جگہ سے جائے, آفیشیل ہو کر جائے, ان آڈیٹڈ نہ جائے اور لوگ لا کے ٹیکس پے کرے. تو یہ تو حضرت عمر کے زمانے میں دواوین بن گئے تھے, ڈپارٹمنٹ بنا دیے گئے جس میں ایک ٹیکسیشن کا ایک ڈپارٹمنٹ تھا. حضرت عمر سے پوچھا گیا کہ ٹیکسیشن کے اندر فارسی بھی بہت اچھے ہیں لیکن رومی اس سے اچھے ہیں, رومنس جو ہیں, اور یہ دیوان بولتے ہیں نا عربی میں دواوین, یہ جو اس کو بولتے ہیں ڈپارٹمنٹس کو, یہ فارسی لفظ ہے, عربی لفظ بھی نہیں, دیوان فارسی لفظ ہے. تو حضرت عمر نے کہا کہ اس معاملے میں ہم کو کوئی مسئلہ نہیں, جس کا بھی اچھا سسٹم ہے اڈاپٹ کر لیں گے. تو دواوین ڈپارٹمنٹ نام لیا گیا فارسیوں سے اور رومیوں سے لیا گیا ٹیکسیشن کا سسٹم, کیلکولیشن کیسا کیا جائے. تو ٹیکسیشن ہوں گا مطلب پیسہ پورا آڈیٹیبل ہے, تو اسلام تو وہ کوئی مسئلہ نہیں, اس کے اندر کوئی ایشو نہیں. مسئلہ سود کا ہے ہمارے پاس, جو ہے سود کا ہے. تو اب اسلامک بینکنگ بھی بہرحال گورنمنٹ سوچ رہی ہے آ جائیں گی, پاسبلٹی ہائی ہے آ جائیں گے تو ان شاء اللہ جی وہ مسئلہ بھی دھیرے دھیرے ہمارا حل ہو جائے گا. اور اس کا اصل مقصد گورنمنٹ کا یہ ہے کہ اس سے ٹیکسیشن ہو, پیسہ پورا لیگل ہو, بلیک منی نہ جائے. تو بہرحال اگر گورنمنٹ کی یہ نیت اچھی ہے اور ہم امید کرتے ہیں ان شاء اللہ جی اس کے فائدے ہی ہوں گے انسانیت کو, تو کرنے میں بہرحال کوئی حرج نہیں, بٹ گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ کچھ چیز ایسی ہو جس میں لوگوں کو ایسی چھوٹ دی جائے کہ بآسانی وہ ٹیکس پے کر لے, اس کی جو مشقتیں ہیں تکلیفیں ہیں اور اس کی جو پیچیدگیاں ہیں اس کو کم کریں, اور کم کر کے جو ہے وہ سسٹم کرے تو ان شاء اللہ عزیز آسانی سے ٹیکسیشن بھی ہو سکتا ہے. تو ان کا مقصد صرف ٹیکسیشن ہے, تو بینکنگ سے اسلام نہیں روکتا, بلکہ سمجھ رہے ہیں سود ہمارے لیے مسئلہ ہے. تو آپ کرنٹ اکاؤنٹس کے تھرو کیجیے یا پھر اسلامی بینکنگ کا ونڈو آپ کھولنا چاہ رہے اس کے تھرو کیجیے, تو ان شاء اللہ سود کا مسئلہ بھی امید کرتا ہوں کہ وہ مسئلہ بھی بہرحال ہٹ جائیں گے. اندر ٹھیک ہے. السلام علیکم. فیض بھائی, کئی گھروں میں یہ حالت ہے کہ نکاح جب کرنا ہے تو بچیوں کی جو پڑھائی چالو رہتی تو اچھا رشتہ آیا تو کر دیتے وہی حالت میں, اور اگر رشتہ نہیں ہے اس لائق تو روکتے اور بچیوں کو کافی بٹھا کے رکھتے. اس کے بعد کئی لوگ بولتے کر دو اور وہ اچھے رشتے کے جی انتظار میں, ہاں انتظار میں وہ بچیاں بیٹھے رہتی. اب وہ بچیوں کو کئی پھر رشتہ دار یہ بولتے کہ یہ بچیوں کو اچھا کر دینا تھا, نہیں کرے, دیکھو یہ بچیاں رک گئی, پھر تقدیر کیا ہے؟ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ اب کسی لڑکی کو رشتہ آ رہا ہے لیکن اچھا رشتہ نہیں ہوتا دینی اعتبار سے, تو وہ انتظار کر رہے ہیں, یا تو بچیاں پڑھ لے یا تو نہ پڑھے لیکن گھر میں رک جائے, لیکن انتظار کر رہے ہیں, مطلب پڑھ رہی ہے اور اچھا رشتہ آیا دے دیتے ہیں, پڑھنا ہو گیا لیکن رشتہ نہیں آ رہا تو رکا کے رکھتے ہیں.
اب جب ایسی بچیوں کو رکا لیتے ہیں تو بہت ساری جگہ جب وہ جاتے ہیں تو رشتے دار دوست احباب پہچان والے بولتے ہیں ارے دیکھو اچھا ہوتا تم کر دیتے تو فائدہ ہو جاتا تھا ہماری بچی کا ہوگا دیکھو اس کو بچے ہو گئے اب تو اس کے بچے یہ کر رہے تمہاری بچی یہاں ہیں اور سائیکولوجیکلی وہ بچی بھی ڈپریس ہوتی ہے. دیکھیے اگر والدین نے رشتہ اس لیے روکا کہ بچی کا نکاح کسی دیندار لڑکے سے ہو جس کی وجہ سے اس کی تھوڑی عمر بھی چلے جائے تو میں سمجھتا ہوں اس میں کوئی عرض نہیں, اللہ اس کا اجر دیں گا. تقدیر کیا ہے؟ تقدیر تو یہ ہے کہ میں کیا کروں گا, کتنا کھاؤں گا, کتنا پیوں گا, کتنی سانسیں لوں گا, کب تک سانسیں لوں گا, کہاں رہوں گا, کہاں مروں گا, کتنے بال آئیں گے, کتنے بال جھڑیں گے, کیا کیا ہوں گا دنیا میں, کتنے سیلس خون کے بنیں گے, کتنے ویسٹ ہوں گے, ہر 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 چیز لکھ دی گئی ہے. علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو ایک بار کہا گیا آپ خلیفہ ہیں, لوگ آپ پہ اٹیک کر سکتے ہیں, تو کہا مجھے کوئی فکر نہیں ہے, مجھے کوئی باڈی گارڈ نہیں چاہیے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جب تک چاہیں گا میرے فرشتے میری حفاظت کریں گے. آپ کو فرشتے ہوتے حفاظت کریں وہ کریں گے, اور جب اللہ ان کو ہٹا لیں گا تو تمہاری فوج مجھے کام آنے والی تو ہے نہیں, لہٰذا وہ اپنے لیے سیکورٹی گارڈ نہیں رکھتے تھے. یہ تقدیر ہے, تقدیر یہ ہے, سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تقدیر یہ ہے کہ سب چیز, تو کیا یہ لکھا ہوا نہیں ہوگا کس سے شادی ہوں گی؟ میں وہ فلسفہ نہیں بول رہا جوڑے آسمان میں بنتے ہیں, وہ میں وہ سب چکر میں نہیں جا رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں تقدیر میں ہے کس سے شادی ہوں گی, کتنے بچے ہوں گے, کیسے بچے ہوں گے, کتنے دن بعد بچے ہوں گے, بچوں کا نام کیا ہوں گا, سب ہے, ہے تقدیر میں. جب تقدیر میں کتنا کھاؤں گا, کتنا پیوں گا, کتنا جیوں گا تو کس سے شادی کروں گا, وہ بھی ہے, وہ بھی ہے, وہ بھی ہے. کس سے اور کب ہے وہ اللہ جانتا ہے. جیسا مجھے نہیں پتا تقدیر میں کتنا کماؤں گا, لیکن جب کماتا ہوں تو پتا چلتا ہے اتنا تھا, ٹھیک ہے. اسی طرح کس سے شادی ہوں گی یہ بھی تقدیر کا ہی پارٹ ہے, کب ہوں گی کیسے ہوں گی وہ اللہ جانتا ہے, لیکن اگر میں کوششیں صحیح ڈائریکشن میں کرتا ہوں تو اللہ اس کا اجر دیتا ہے. اور اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا, جب انسان اللہ کی راہ میں صحیح راہ میں کوشش کرتا ہے تو ہم اس کے لیے اس راہ کو, ان راستوں کو آسان کر دیتے ہیں, وہ کام کو آسان کر دیتے ہیں. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ ایک آدمی نے سوچا کہ میں جاب پہ جاؤں گا لیکن نمازوں اگر پرابلم آئیں گی تو میں جاب نہیں کروں گا. اس نے جاب ڈھونڈا, کافی زمانہ ڈھونڈا ایسی جاب کی میرے نمازوں کو مسئلہ نہ ہے, اللہ اس کو دیکھ ایسی جگہ لے جاتا ہے, پھر بولتا ہے الحمدللہ ایک سال ویسٹ گیا بٹ ایسی جگہ آیا ہوں کہ آج نماز کو کوئی روکتا نہیں. ہوتا ہے نا ایسا, تو یہ چیز ہے. تو تقدیر پر ایمان یہ ہے کہ شادی کس سے ہوں گی, لکھا ہوا ہے بھائی, جب سب کچھ لکھا ہو تو یہ بھی لکھا ہوا, لیکن جوڑوں کی شادیاں آسمان میں ہوتی, یہ ہوتی, وہ میں فلسفہ نہیں بیان کر رہا ہوں. ہوں گی, کب ہوں گی ہم نہیں جانتے, جب ہو جائیں گی معلوم ہوں گا, یہ تقدیر میں تھا. سمجھ رہا؟ تو اب بچی ہے, آپ نے بٹھایا, کس نیت سے بٹھایا گھر میں بچی کو, بتائیے کہ ایک اچھا رشتہ ہے, دیندار رشتہ ہے, ٹھیک ہے, اور اس وجہ سے دیندار رشتہ چونکہ لیٹ آیا, ہو سکتا بچی کی عمر 20 سے 25 ہو گئی ہو, لیکن رشتہ دیندار آیا, پھر آپ نے نکاح کیا. ہو سکتا جن کی شادیاں 17-18 میں ہوگی انہوں نے کچھ نہیں دیکھا, بس آ گیا, بس دنیا بھی جو جو ہوتا تھا رسومات یہ وہ سب کر دیے, دے دیے, آج ان کے بچے بڑے ہو گئے, سب کچھ ہے, لیکن آخرت کے اعتبار سے یہ 5 سال کا اجر والد کو ملے گا, والدین کو 5 سال کا اجر, بچی کو ملے گا, اور ان کو اس کا اجر ملے گا اس اچھی نیت کا. اچھا 5 سال انتظار کیا آپ نے, عمر بھی چلے گی اور رشتہ برا آ گیا, ابھی تو آپ بولے خالی شادی نہیں ہوئی تو لوگ بولتے کر دینا تھا, اب رشتہ برا آ گیا اور طلاق ہو گیا, اللہ نہ کرے, تو لوگ کیا بولتے, ارے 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 اتنے دن انتظار کی کیا فائدہ ہوا, وہی چھوا جو ہونا تھا. پھر دیکھو اتنا دیندار ڈھونڈے, 5 سال انتظار کرائے, پھر 2 سال بیچاری کو تکلیف, اب طلاق ہو گئی, تو کیا اللہ تعالیٰ اس 5 سال اچھی نیت کا اجر نہیں دیں گا؟ اور کیا اللہ تعالیٰ ہم نہیں جانتے اس کی کیا حکمت رہی ہو کہ اس لڑکی کا نکاح اس سے کروا کر اس کو آزمایا جائے کہ واقعی میں یہ دین کے لیے رکی تھی کیا, اس آزمائش سے کھری نکل کے پھر متلقہ ہوئی, پھر وہ انتظار کرے, پھر ایسی جگہ اس کی شادی ہو جہاں آپ نے سوچا بھی نہیں تھا. اللہ تعالیٰ دیکھیے, زمین میں جب بیج لگایا جاتا ہے نا تو اس سے پہلے زمین پہ زلزلے آ جاتے ایک طرح سے, ہے نا, کیا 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 جاتا ہے, کھودا جاتا ہے, ہل چلایا جاتا ہے, کھاد ڈالی جاتی ہے, کیا کچھ نہیں ہوتا ہے. تو زمین اعتبار سے آپ بولیں گے تو خراب ہو جا رہی زمین, لیکن آپ کو پتا ہے زمین ایک بڑے مشن کے لیے تیار ہو رہی ہے, ایک نئی بیج بونا ہے جس کے لیے بہت سالوں تک اچھی زمین کی ضرورت ہے. تو آج 6 مہینے اس کی کھاد پر, کھودنے پر, محنت پر, اس کے گڑھوں کو مٹانے پر, پتھر نکالنے پر ہم کریں گے, وہی آپ کر رہے ہیں, وہی آپ کر رہے ہیں. تو کبھی بھی دل چھوٹا مت کیجیے. ہوتا ہے, میں نے دیکھا انتظار پہ بھی لوگ ٹانٹ مارتے ہیں, انتظار کے بعد وہ نہ ملے جو آپ کی امید تھی, جیسے آپ کمپرومائز کر لیے, اتنا دیندار نہیں ملا, پھر نیا ٹانٹ سو, کیوں 5 سال رکے وہیچ ملا, اب ہمارے تمہارے دعوت میں 19-20 کا تو فرق ہے خالی, کیوں نہیں ایسا کیے. مت سنیے, اللہ نے آپ کو اجر دیا اس صبر کا, اس لڑکی کو, آپ کو, اتنے دن جتنے دن بچی نے آپ کے پاس کھانا کھائی اس کا آپ کو اجر ملے گا. آپ نے ایک اچھی نیت سے کیا نا, ایک اچھی نیت کے لیے. حدیث میں دیکھیے کیا آتا ہے, جو شخص گھوڑا اس نیت سے پالتا ہے کہ وقت ضرورت اللہ کی راہ میں اس گھوڑے کو لگایا جائے گا, تو اس گھوڑے کی لیتھ گوبر کا بھی اجر ملتا ہے. کیوں گوبر کا اجر ملتا ہے گھوڑے کی؟ اس لیے کہ اس گھوڑے کو تندرست رکھنے کے لیے کھلانا پلانا پڑتا ہے, اس کی مالش, گھوڑوں کو معلوم ہے آپ بڑی محنت کرنا پڑتی ہے, مالش کرتے ہیں, کھلاتے ہیں, پلاتے ہیں, ڈیلی اس کی رائڈ ہوتی ہے, اس کو تیار کیا جاتا ہے, معلوم آپ. تو آپ سے فرماتے ہیں اس کی لیت گوبر کا بھی اجر ملے گا. کیوں؟
حالانکہ ابھی تو گئے نہیں ہوں, اس کام میں یوز بھی نہیں ہوا, خالی کھڑا ہے, اس کے اسٹیشن رہنے کا بھی اجر ملے گا. کیوں؟ ایک کاز اور مشن کے لیے کھڑا ہوا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ تو کہ اللہ تعالیٰ والدین اس نیت سے اپنے بچوں کو رکھیں گے کہ اللہ ان کو میں دینداری کی طرف لے جانا چاہتا ہوں, دیندار بچوں کے رشتے کرنا چاہتا ہوں. لیکن دینداری کی بھی عمومی حیثیت آپ اپنے سماج میں دیکھیے, یہ بھی ضروری ہے ماحول کے حساب سے. عمومی حیثیت مطلب آپ کے پاس دینداری کی ایک حیثیت ہوتی ہے ہر سماج میں, آپ اس سے تلاش کریں گے تو پھر آپ کو اپنا کلچر اور اپنا شہر چھوڑنا پڑے گا بچی کو دینے کے اعتبار. آپ بولیں گے نہیں میرے ہی شہر میں میرے ہی کلچر میں, پھر وہ بھی ہو کبھی کبھار ٹف ہوتا ہے, اس وجہ سے مت بٹھائیں. مثال کے طور پر ہمارے پاس عموماً کچھ جگہ میں نے دیکھا ہوں, چاہے کتنے بھی دیندار اور کسی بھی جماعت کے لوگوں کو داڑھی کوئی بھی نہیں رکھتا, ایسی کئی جگہ ہے, یا کتنے بھی دیندار ہو اور کوئی بھی جماعت کو داڑھی نہیں رکھتا, چونکہ چلن ہی نہیں. کچھ سماج ایسے ہیں موٹی موٹی مونچھیں رکھتے اور داڑھی نام کی ہے نہیں کوئی چیز, کتنے بھی دینداروں پہ اللہ فہموں کو بھی نہیں. ایسے کلچر میں آپ سمجھ رہے ہیں نا, آپ بولیں گے نہیں مجھے تو داڑھی والا ہونا. تو یو ہیو ٹو شفٹ, آپ کے کلچر کو شفٹ کر کے بیریئرس کو توڑ کے کہیں اور آپ کو بچی دینا ہوں گی. یہ بات بھی سمجھ میں, ورنہ کیا ہوں گا, عرصہ دراز گزر گیا اور ایوریج جو دینداری تھی اس سے ہٹ کر آپ نے سوچا اور وہ نہیں ملا, پھر آپ کو قدم بڑھانا پڑیں گی, ایکسپانڈ کرنا پڑے گا اپنے لمٹس کو, کہ نہیں یہ نہیں ایسا بھی دے دیں گی, یہاں نہیں وہاں بھی دے دیں گی, وہاں نہیں وہاں بھی کر دیں گی, یہ ملک نہیں وہ ملک میں بھی جا سکتی, کوئی ایشو نہیں. تو پھر وہ بھی ایک سمجھداری کا تقاضا ہے. اور شادی کے معاملے میں ہمیشہ کہتا ہوں زمین زمانہ حالات, دینداری کو تو دیکھنا ہے اس کا زمین زمانہ حالات, اور اچھے لوگوں سے مشورہ ضرور لیجیے, چونکہ یہ پیچیدہ معاملہ ہوتا ہے, لوگ بڑے دھوکے دیتے ہیں, بڑے دھوکے دیتے ہیں. بلکہ میں نے تو ایسا بھی دیکھا ہوں کچھ مسلم شہروں میں بڑے بڑے, یہ ہوتا ہے کہ کچھ اسٹوڈیو میں کھینچی گئی فوٹو کو مانیتا نہیں ہے اور کچھ کی کھینچی گئی فوٹو کو مانیتا ہے. جو بتاتے ہیں لڑکوں کو, وہ بولتے ہیں یہ اسٹوڈیو میں ایڈیٹنگ بہت ہوتی ہے اس میں کم ہوتی, چونکہ اتنا سارا کر کے پیش کرتے ہیں, لڑکوں کو بھی خوبصورت بنا دیتے ہیں, لڑکیوں کو بنا دیتے ہیں, ایکچوئل ہوتے نہیں, کبھی بہنوں کو بتا دے رہے شادی کے لیے, کبھی یہ کرے, یہ سب ہوتا ہے. تو اس میں آپ مشورہ بھی لیجیے, بٹ آپ نے جو کہا تقدیر میں لکھا ہوا ہے, جس سے ہونا ہے وہاں تک وہ انشاءاللہ پہنچیں گی, وہ رشتہ ضرور آئیں گا, آپ کو اپنی نیت کا اجر ملیں گا. اس کے بعد بھی کچھ گڑبڑ ہو جاتی ہے تو اس کا بھی اللہ اجر دیں گا, اس پہ بھی آپ صبر کیجیے, وہ بھی آزمائش ہوں گی. اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے اس سے بھی اچھا کچھ آپ کی بچی کے لیے, یا ہماری بہن کے لیے, یا امت کی ماؤں کی اور بہنوں کے لیے, یا جو ہے ہمارے جو ہے امت کی جو عورتیں ان کے لیے رکھا ہوں گا. تو اس معاملے میں ہم پریشان نہ ہوں. صحابیات کی اب زندگیاں دیکھیں کیسی زندگیاں گزاری, انتظار کی اچھے. ام سلیم رضی اللہ عنہ, شوہر کا انتقال ہوتا ہے, ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کا رشتہ آتا ہے, لیکن دیندار نہیں انتظار کرتی ہے. ابو طلحہ کا رشتہ آ جاتا ہے, ایسا رشتہ ہے جو قوی ہے, امین ہے, علم والا انسان ہے, مالدار ہے, خاندان والا ہے, رشتے کا انکار نہیں کیا جا سکتا. لوگ کہتے ہیں ابو طلحہ کا رشتہ آیا ہے, ام سلیم کہتی ہے ہاں ابو طلحہ ایسے انسان نہیں ہے اس کے رشتے کا انکار کیا جائے. پھر اگر ابو طلحہ کو پھر بھی مجھ سے شادی کرنا ہے تو میرے کنڈیشنز ہوں گے, وہ لگاؤں گی. تو یہ بھی آپ کر سکتے, نہیں مل رہا دیندار ویسا, جو مل رہا ہے اس پہ کنڈیشن لگائیے, کیونکہ اس کے اخلاق اچھے ہیں, اس میں سب کچھ ہے, لیکن اس کو گائیڈنس نہیں ملا آج تک. تو انہوں نے کیا کیا, انکار کرنے والا رشتہ تو نہیں ابو طلحہ کا, کیا کرے؟ تو کہا میرے کنڈیشنس پہ کرنا ہوں گا ابو طلحہ. تو کہا دیکھو ابو طلحہ میں مسلمان ہوں, تم مشرک ہو, مسلمان ایک مشرک سے نکاح نہیں کر سکتا, تمہیں مجھ سے اگر نکاح کرنا ہے تمہیں ایمان قبول کرنا ہوگا, اگر تم ایمان قبول کرتے ہو تو میں تم سے شادی کروں گی اور میرا مہر یہی ہوں گا. اور صحابہ کہتے ہیں ام سلیم رضی اللہ عنہ سے اچھا مہر ہم نے کسی کا نہیں دیکھا, ابو طلحہ کا ایمان ان کے لیے مہر تھا. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کبھی, مطلب آپ ایسی جگہ ہے جہاں دینداری کے ایوریج لیول پہ آپ اس سے زیادہ چاہ رہے ہیں, نہیں مل رہا تو آپ کنڈیشن لگائیے پھر شادی میں, سمجھ رہا؟ تو اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کچھ اچھے لوگوں سے آپ مشورہ لیجئے, ان کو بھی بیچ میں رکھیے ڈالیے, تاکہ آپ چیز, ورنہ کیا ہوتا ہے کبھی پوٹینشیل رشتے آ جاتے بہت اچھے لیکن ہم ان کو چھوڑ دیتے, کیوں کہ ہم جو چاہ رہے وہ نہیں تھا, لیکن اگر ان میں وہ صلاحیت ہے کہ وہ پیدا کر لے, ان کو نالج نہیں تھا. لیکن یہ چیز پہلے واضح ہو آپ کے ذہن میں, مطلب وہ صفت ہے ان لوگوں میں کہ لڑکی والوں کی سنتے ہیں, کہیں تو کچھ لوگ ہوتے ہیں ایک مزاج ہے لڑکی والوں کی اور لڑکی کی نہیں سننا, بیوی کی کبھی نہیں سننا, اور ایک مزاج یہ ہوتا ہے لوگوں کا بیوی کے علاوہ کسی کی نہیں سننا, دونوں خطرناک, دونوں خطرناک. ایک مزاج مردوں کا ہے بیوی کی سننا نہیں, بیوی کے رشتے دار کبھی بھی اچھے نہیں, سسر کبھی اچھا نہیں, ساس کبھی اچھی نہیں, سالے کبھی اچھے نہیں رہتے, یہ مزاج ہے. اور ایک مزاج کیا ہے, بیوی کے علاوہ کوئی اچھا ہی نہیں رہتا, اس نے جو بولی وہی اچھا ہے, دونوں مزاج غلط ہے. آپ مشورہ لیجئے, بات کیجئے ان کے فیملی کا سسٹم کیا ہے, وہ سنیں گے کہ آپ کی بات شادی کے بعد, جو آج بول رہے ہیں کیا پورا کریں گے کہ نہیں, ہم کو نہیں پتا تھا ایسی ہے, ایسے بھی رشتے میں نے دیکھے ماشاء اللہ جہاں لڑکیوں کو دیا گیا پھر وہ دیندار نہیں تھے, لیکن رشتہ ایسا نہیں تھا جہاں انکار کیا سکے. بچیوں نے خود بات کی ہونے والی ساس سے, ننندوں سے, ٹھیک ہے کہ ایسا ایسا ہے, ہم لوگ یہ ماننے والے, ہم یہ کرتے ہیں, وہ لوگوں نے راضی کہا کہ یہ تو ہم کو معلوم ہی نہیں ہے کیا چیز ہے آپ جو بول رہے ہیں, لیکن ہم کو پسند ہے آپ جو کر رہے ہیں, بہت اچھا ہے. شادی ہوئی, شادی کی بات ایسی گھروں میں گئی جن گھروں میں انسان مر جاتے ہیں ان کے,
مسلمان بول رہا ہوں, تو فوٹو لگا کے اس کی اگربتیاں جلائی جاتی ہیں, ایسے گھروں میں گئی, لیکن جانے کے 6 مہینے بعد الحمدللہ وہ گھر سے اگربتیاں بھی ہٹ گئیں, وہ گھر سے وہ تصویریں بھی ہٹ گئیں جن کو اگربتی, ایسا مردوں کو بولتے ہیں اگربتی لگانا شام میں, وہ عقیدے والے لوگ وہ ہٹ گئی. حالت یہ تھی کہ گھر میں کوئی مر جاتا تو اس کا فوراً ایک آستانہ بن جاتا, درگاہ بن جاتی جہاں لوگ آتے, ٹھیک ہے, جہاں لوگ سب کچھ کرتے. انہوں نے وہ سب ختم کرایا اور ماشاء اللہ ایک تھوڑے ہی زمانے میں, 2 سال میں پورا گھر کتاب و سنت سے جوڑ گیا. تو یہ ایسے بھی میں نے واقعات دیکھے اپنی زندگی پریکٹیکلی دیکھے. تو یہ کب ہوا؟ جب وہ لوگوں میں وہ صفت تھی کہ وہ اپنے آپ کو چینج کرے, بات چیت ہوئی میوچل انڈرسٹینڈنگ سے اور پھر آگے بڑھے. تو آپ کیا کیجیے, دینداری تو بالکل آپ کو دیکھنا ہے, لیکن زمین زمان حالات ماحول دیکھیے, لوگوں سے مشورے لے, اچھے لوگوں سے جو آپ کے خیر خواہ, اور اس کے بعد مشورہ ہونے کے بعد اس پہ جم جائیے. فائن عزم تھا فتوکل اللہ, جب آپ عزم کر لیں مشورے کے بعد تو پھر اللہ پہ توکل کر کے بڑھ جائیے آگے, پھر آپ استخارہ کیجئے, عزم مشورہ لیجئے, استخارہ کیجئے, آگے بڑھ جائیے. تو یہ لیکن یقیناً آپ کو اس کا اجر ملیں گا, اور جو تقدیر میں وہ ہو کر ہی رہیں گا, جو بھی اچھا ہے جو بھی برا ہے, لیکن دونوں ہمارے لیے خیر ہے. ظاہراً برا اور اچھا دکھتا ہے, لیکن دونوں ہی پہلو ہمارے لیے انشاءاللہ خیر کے پہلو ہوتے ہیں. کسی نے ایک سوال کیا, اگر غیر مسلم کی غیبت ہو جانے پر ان سے معافی مانگنا ضروری ہے یا اللہ سے معافی مانگنا کہ غیر مسلم بھی ایسا انصاف اللہ سے مانگیں گے کہ اس انسان نے میری غیبت کی, مجھ پر میرا انصاف دلایا جائے؟ دیکھیے, غیر مسلم کی بھی اگر نندہ یا آپ نے غیبت کی ہو تو آپ اس کو اگر معافی مانگ لے یا بول دے کہ بھائی تمہارے بارے میں نے ایسا بول دیا تھا, آئی ایم سوری فار دیٹ, یہ زیادہ اچھا ہے, اس لیے کہ حقوق العباد کا تو حساب ہونے ہی والا ہے, چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو. حدیث میں تو آتا ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے, اگر دنیا میں سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو ماری تھی تو اللہ روز قیامت بغیر سینگ والی کو سینگ دیں گا اور وہ سینگ والی کو ماریں گے اور دونوں کا معاملہ ختم ہو. تو معافی مانگنا چاہیے, ٹھیک ہے. ہاں, لیکن اگر غیر مسلموں کی ایسی کوئی غیبت ہم سے ہو کہ ان کے شرک اور کفر اور برائی کی وجہ سے ہو, تو علماء لکھتے ہیں اس پہ معافی کی ضرورت نہیں, یہ عموم ہے, چونکہ اللہ تعالیٰ نے بھی ایسی ان کی برائیاں قرآن نے بیان کی. کہ کیا وہ غلام اچھا جس کا ایک مالک ہو یا وہ غلام اچھا جس کے کئی مالک ہو, تو کہیں نہ کہیں برائی ہو رہی نا ان کی, تو یہ جائز ہے. تو یہ تو ٹھیک ہے, ایک الگ بات ہے, بٹ ان جنرل اگر ہم معاملات میں کرتے ہیں تو ان سے بول دینا زیادہ اچھا ہے. یہ معاملات اور ٹرمز کے لیے بہرحال زیادہ اچھا ہوں گا اور زیادہ بہتر ہے انشاءاللہ. لیکن جہاں تک معاملہ دینی اعتبار سے کچھ باتوں کا, تو وہ ایک الگ چیز ہے. جیسا کہ ہم بول رہے ہیں کہ فلاں جگہ ہے پردے کا اہتمام نہیں ہوتا اس قوم میں, تو بہرحال اس میں کوئی مسئلہ نہیں, اس میں مانگنے کی ضرورت نہیں. لیکن شخصی اعتبار سے آپ بولے بہت ہی گندا ہے یہ والا, نہیں کرنا چاہیے پیٹ پیچھے. اگر کیا تو کہو میں نے ایسا کہہ دیا تھا, تم کو معلوم ہونے سے پہلے میں چاہتا ہوں تم کو میں خود بول دوں اور معافی چاہتا ہوں, مانگ لینے میں سمجھتا ہوں کوئی حرج نہیں. یہ دنیا کے معاملات اچھا رکھنے کے لیے اچھا ہے, چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ نے کبھی بھی غیر مسلموں کی پیٹ پیچھے ان کی غیبتیں نہیں کی, سوائے یہ جنرل باتوں کے جو ان کی عمومی برائیاں ہوتی ہیں, جس کو کرنے میں انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. جو جیسا کہ بتانے کے لیے, تمثیل دینے کے لیے کہ صفائی کا ستھرائی کا خیال رکھنا, کچھ لوگ نہاتے ہی نہیں, یہ تو ٹھیک ہے, یہ غیبت ہی ہے قوم کی, لیکن بٹ یہ پکڑ نہیں, چونکہ ہم سمجھانے کے لیے کریں. اللہ نے قرآن میں اہل کتاب یہود مشرقین کی کئی باتیں بیان کی, وہ بھی سمجھانے کے لیے, تو لہٰذا بہرحال وہ غیبت میں نہیں آتا ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن انڈیویجول کرتے ہیں تو معافی مانگ لے میں سمجھتا ہوں, یا بول دے ایسا ہوا زیادہ انشاءاللہ بھلا اور اچھا ہوں گا. کسی نے ایک سوال کیا, کیا مرد نے اگر غیر مسلم لڑکی سے شادی کی ہے تو وہ اس کو اس کے خدا کی یعنی غیر اللہ کی عبادت کر سکتی ہے, یا مسلم کرا کے شادی کرے؟ دیکھیے, سب سے پہلی چیز, اگر کوئی مسلم, سوال ہے, غیر مسلم سے نکاح کرتا ہے تو شرعی اعتبار سے مسلمان کا نکاح مسلمان مرد کا نکاح مسلمان عورت یا کتابیہ عورت سے ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ کسی سے نہیں ہو سکتا. کتابیہ یہود و نصارہ کی پاک دامن عورتیں, ٹھیک ہے. ویسے مومنہ بھی پاک دامن, اس لیے ایمان والی ہوں گی تو پاک دامن ہوں گی, اس لیے وضاحت نہیں کر رہا ہوں. تو مومنہ ایمان والی یہود و نصارہ کی پاک دامن عورتوں سے نکاح ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ مسلم مرد کا نکاح کسی اور سے نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, پھر چاہے وہ کوئی بھی ہو. ہاں, اسلام قبول کر لے تو پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں, اس کا پہلا دین مانا کنسیڈریشن میں لایا نہیں جاتا ہے. اب جو ہے اسلام حال کو دیکھتا ہے, لہٰذا وہ تو درست ہے بالکل کہ کوئی خاتون کسی بھی مذہب کی ماننے والی تھی, مسلمان ہو گئی, اب شادی کر رہی ہے مسلمان سے, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن مسلمان مرد صرف مسلمان عورت یا کتابیہ یہود و نصارہ کی عورتوں سے نکاح کر سکتا ہے, اس کے علاوہ کسی اور سے نہ نکاح کر سکتا ہے. جب نکاح نہیں تو باقی عبادت گاہ لے جانا کرنا, بہرحال اس کا سوال ہی نہیں آتا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمدللہ رب العالمین.